अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे जी। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना न्यू नॉवल, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। तो एपिसोड वाइज नॉवल आप लोगों की डिमांड पर लेकर हाजिर हो गई हूँ। तो सबसे पहले जो मेरी एक ही रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप लोगों ने रिस्पांस अच्छा देना है, क्योंकि नॉवल बहुत ज़्यादा मज़े का है। यकीनन आप लोग इसे इंजॉय करेंगे, तो आप लोगों का रिस्पांस बहुत मायने रखता है, ठीक है जी। आप लोगों को नॉवल के बारे में मैं कल भी थोड़ा सा बता चुकी थी, लेकिन फिर भी आज थोड़ा सा बता देती हूँ कि एक सेकंड मैरिज बेस्ड नॉवल है, रूड हीरो बेस्ड नॉवल है, पोजेसिव हीरो बेस्ड नॉवल है, एमरजेंसी निकाह बेस्ड नॉवल है, फोर्स्ड मैरिज बेस्ड नॉवल है, आफ्टर मैरिज बेस्ड है, किडनैपिंग बेस्ड है। मतलब बहुत ही मज़े की कहानियाँ यकीनन आप लोगों को पसंद आने वाली है। तो चलें बगैर वक्त ज़ाया किए हम अपने नॉवल का फर्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी कहानी में क्या होता है। सुर्ख ज़रतार अरूसी लिबास में मलबूस नंगे पाँव दोनों हाथों से अपना भारी मलबूस उठाए सर पर भागती हुई बिना पाँव में आने वाले पत्थरों की फिक्र किए बस किसी भी तरह से वहाँ से गायब हो जाने के लिए सरगर्दा थी। दौड़ते हुए पीछे मुड़कर एक बार फिर उसी घर पर आखिरी निगाह डाली जहाँ उसका कुल सरमाया था। BMW में से अपनी शानदार वजाहत समेत ब्रांडेड डार्क ब्लू 3 पीस सूट पहने, स्काई शर्ट पर डार्क ब्लू कलर की टाई लगाई, बालों को जेल से सेट किए, शर्ट के बाजों पर इम्पोर्टेंट कफलिंग्स लगाए, महंगी तरीन खुशबू में बसा बसाया वजूद अपने चमचमाते हुए जूतों समेत इस बैकवर्ड एरिया के मेन रोड पर उतर चुका था। सर, गाड़ी आगे नहीं जाएगी, ड्राइवर की मोदब सी आवाज़ आई। तुम रुको इधर ही, मैं थोड़ी देर में आया। वो गाड़ी से बाहर निकलकर अपने कोट का दरमियाना बटन बंद करते हुए गमगीर आवाज़ में बोला था और शहाना चाल चलता हुआ गली में दाखिल हुआ। वो जो पीछे देखते हुए आगे को दौड़ रही थी, अचानक किसी ज़ोरदार टक्कर लगने पर खुद को संभाल ना पाई। मुकाबिल ने उसे बचाने के लिए तेज़ी से उसके गिर्द अपना हाथ डाला, जो सीधा उसके कमर पर रखा गया। हिना को अपनी बरहना कमर पर किसी के गर्म हाथों का लम्स महसूस हुआ तो जी जान से काम कर रह गई थी। बज़ाहिर तो रूसी लिबास के बड़े से दुपट्टे में खुद को कवर किए हुए थे, मगर उस मवाली काशी ने ऐसा बेहुदा रूसी लिबास उसे पहनने पर मजबूर किया था जिससे उसकी कमर और पेट अरियां हो रहा था, इसलिए वो खुद को छुपाए हुए थी। उसने एक नज़र इस सजी संवरी हुई दुल्हन के लिबास में मलबूस इस हसीन मूरत को देखा, फ़ौरन नज़रों का जाविया फेर लिया। हाथ उसकी कपकपाती लरसती हुई मरमरी गुदास कमर से फ़ौरन हटाए थे, मगर उसके वजूद से उठती हुई संदी महक उसे पल भर में अपने हिसार में ले गई। वो खुद को सरसनिश करते हुए उससे एक पल में दूरी बना गया था। इससे पहले कि वो फिर से भागती, ज़ेदान तगल्लुक ने उसकी कलाई पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली थी। शर्म नहीं आती अपने बूढ़े बाप की इज्जत को मट्टी में मिलाते हुए? वो धाड़ा। मुझे जाने दो प्लीज़। वो मिन्नत भरे अंदाज में अपनी स्याह गजाल चश्मा से आंसू बहा जारी किए बोली थी, मगर वो अनसुनी किए उसे अपने साथ घसीटता हुआ वापस वहीं ले जाने लगा जहाँ से वो भागती हुई बाहर निकली थी। मुझे वहाँ वापस नहीं जाना, छोड़ो मुझे। उसके मजबूत तरीन गिरफ्त से अपने दूसरे हाथ से जोर लगाकर छुड़वाने की कोशिश करते हुए उसके साथ घसीटती चली जा रही थी। गनिया ने देखा कि काफ़ी वक्त हो गया और ज़ेदान अभी तक वापस नहीं आया, तो एहतियात से अपना आप संभाल कर गाड़ी से बाहर निकली। मैडम जी, साहब नाराज़ होंगे, ड्राइवर ने झिझकते हुए मोदबाना अंदाज में कहा था। कोई बात नहीं, मैं देखती हूँ। वो शॉल अपने गिर्द लपेटते हुए आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हुए उसी गली में आई जहाँ ज़ेदान तगल्लुक गया था। घर के बाहर लोगों की भीड़ थी। बहुत अच्छा किया जो तू इसे लेकर आ गया, बड़ा फड़फड़ा लिया तूने। मवाली काशी ज़ेदान के हाथ से हिना का हाथ छुड़वाकर अपनी गिरफ्त में लेता हुआ बोला था। चल बे मौलवी, निकाह पढ़ा। ज़ेदान ने जब देखा कि सामने ही उसकी पार्टी का अहम तरीन वर्कर गोली लगने के बाद खून में लथपथ पड़ा ज़िंदगी की बाजी हार चुका है, तो उसे चंद पल ही लगे थे सिचुएशन को समझने के लिए। छोड़ दो इस लड़की को। ज़ेदान तगल्लुक की गुर्राहट गूंजी थी। काशी बदमाश इस वक्त अपने गैंग के साथ मौजूद था। ओए शहरी बाबू, अपनी खैरियत चाहता है तो चुपचाप निकल जा यहाँ से, अपने लफड़े में पड़ने का नहीं। उसने हाथ में मौजूद गन ज़ेदान पर तानी थी, वरना वो धमकिया में इस लहजे में बोला। चल बे मौलाना दाढ़ी, तुझे क्या फ़ारसी समझ में आती है? वो कड़े तेवरों से मौलाना साहिब को देखते हुए बोला था। नूरुलैन बेटा उठ जाओ, यूनिवर्सिटी नहीं जाना क्या आज? मामा जानी बस 5 मिनट और। उफ, क्या करूँ मैं तुम्हारा? फिर तुम मुझे ही कहोगे कि मैंने उठाया नहीं टाइम से। निघत बेगम उसके ऊपर से कंफर्टर हटाते हुए बोलनी थी। ओ मेरी प्यारी मम्मा, उठ गई मैं। वो आंखें मसलते हुए उठी थी। अब जल्दी से फ्रेश हो जाओ, मैं नाश्ता लगाती हूँ टेबल पे। वो कमरे से जा हटते हुए बोली। ओके मामा, मैं अभी आई। वो उनके पीछे से आवाज़ लगाते हुए बोली। 10 मिनट बाद वो फ्रेश सी डाइनिंग टेबल पर बैठी थी। निघत बेगम उसके सामने पराठा और आमलेट रख रही थी। सुबह खैर, शहबाज तगल्लुक ने चेयर पर बैठते ही सबको मुश्तरका तौर पर कहा था। सुबह खैर, वो पराठा खाते हुए बोली।
फरजाम उठ गया? शहबाज तगल्लुक ने निगहत बेगम से पूछा था। नहीं, आज पुलिस स्टेशन नहीं जाना उसने, इसीलिए अब तक सो रहा है। निगहत बेगम उनको नाश्ता सर्व करते बोली थी। यारक, तुम नूर को उसके डिपार्टमेंट में छोड़कर फिर अपने डिपार्टमेंट में जाना। जी दादा जान, जैसा आपका हुक्म, वो अदब से बोला। नाश्ते से इंसाफ करने के बाद वो नैपकिन से हाथ साफ करता हुआ अपनी जगह से उठा। चलो नूर, वो उसे कहता बाहर की तरफ निकला था। शहबाज तकल्लुक ख़ानदान के सरबराह थे। वो एक बावकार और बारोब शख्सियत के मालिक थे। ख़ानदान में उनके फ़ैसलों को हरफ़ आखिर माना जाता। एक बार जो बात उन्होंने कह दी सो कह दी, किसी दूसरे को जुर्रत भी नहीं थी कि वो उन्हें टोक पाता। सब सर झुकाए उनके फ़ैसलों पर सरखम तस्लीम करते। शहबाज तगल्लुक के 3 बेटे अमाद तगल्लुक और फरहाद तगल्लुक जमात तगल्लुक थे। इन तीनों की शादियां शहबाज तगल्लुक ने अपनी पसंद से की थीं और वो सब अपनी अपनी ज़िंदगी में खुश भी थे क्योंकि तीनों की शरीक हयात बहुत अच्छी थी। सबसे बड़े बेटे अमाद तगल्लुक का एक ही बेटा ज़ेदान तगल्लुक, जो घर की पहली और सबका लाडला बच्चा था। शहबाज तगल्लुक तो उस पर अपनी जान छिड़कते थे। दूसरे बेटे फरहाद तगल्लुक के 2 बेटे फरजाम तगल्लुक और यारिक तगल्लुक थे, जबकि तीसरे बेटे जमात तगल्लुक की एक बेटी नूरुलैन थी। जमात और निगहत बेगम नूरुलैन के सर पर सलामत थे, मगर बाकी बच्चों के वालिदैन एक ख़तरनाक हादसे से जम बर ना हो सके और आगे पीछे इस शदीद एक्सीडेंट की ताब ना लाते हुए इसे दार फ़ानी से रुखसत हो गए। तब से इन सब बच्चों के दादा जान शहबाज तगल्लुक की सब बच्चों की कफ़ालत कर रहे थे। ज़ेदान, फरजाम और यारिक तीनों की परवरिश की जिम्मेदारी शहबाज तगल्लुक ने खूब अच्छे से निभाई थी। जमात तगल्लुक ने कभी बिस्नेस पर तवज्जो ना दी। फरहाद और अमाद ही बिज़नेस संभालते थे, मगर उनके चले जाने के बाद जमात ने सारी जिम्मेदारी अपने सर ले ली। अबे रुक तेरी तो, उसने सड़क पर पड़ा पत्थर उठाकर उसकी पुश्त पर मारा था। वो जो बायबे मलबूस ताज़ा मॉल रोड में दाखिल होती है, अमीर सादी का क्लच उसके शाने से खींच कर भागी थी। एक लफंगा उसका ताकुब करने लगा। शर्म नहीं आती तुझे औरत ज़ात पर जुल्म करते हुए? वो रुकी, फिर मुड़ी और फुर्ती से चलती हुई ज़ुबान के जौहर दिखाने लगी थी। तुझे शर्म नहीं आई चोरी करते हुए? तो मुझे क्यों आएगी? ला इधर दे मेरा पर्स। क्यों, बाप का माल है? वो तलखी से घुराई। मेरे नहीं तो कौन सा तेरे बाप का माल है? जल्दी दे, अपन का टाइम खोटा ना कर, चल जल्दी दे। वो एक हाथ के इशारे से उसे क्लच मांग रहा था। क्यों, हिस्सा चाहिए कमीने तुझे? मेरी मेहनत की कमाई ऐसे कैसे दूँ तुझे? क्या बहन ब्याही है? ये ले, अभी देती हूँ तुझे हिस्सा। वो पाँव में मौजूद चप्पल का उसकी तरफ पूरा निशाना ताक कर फेंकते हुए चिल्लाई थी। और आओ देखा ना ताओ कि चप्पल निशाने पर भी लगी है या नहीं। अपना अबाया उठाए सर पर दौड़ लगा दी थी। शुक्र था कि निशाना चौंका। वो दुगनी तेजी से उसके ताकुब में दौड़ा था और एक ही जुस्त में उसे जा लिया। उसने तेजी से हाथ में पकड़ा क्लच बाइक के अंदर शर्ट के गले में फंसाया था। बड़ी महफूज जगह तलाश की है छुपाने की, वो मायनी खेस नजरों से देखता हुआ कमीनेपन की इंतहाओं को छूता हुआ बोला था। अपने आप निकाल दे, वरना मैं निकालूंगा तो मुझे भी मजा आएगा, और शायद तू भी यही चाहती है। वो आंख मार कर बोला। शट अप, वो उसकी बकवास पर चिल्लाई थी। वाह, आजकल के चोरों को अंग्रेज़ी भी आती है, तमस्खराना अंदाज में कहा गया। वो धप से सड़क पर बैठी थी। बस हो गई इतने में तेरी, वो दांतों की नुमाइश करते हुए लोफराना अंदाज में बोला। बस तो तेरी करवाऊंगी चिछोरे, वो अपने दोनों हाथों को मिट्टी से भरकर उसकी आंखों की तरफ करके उछालते हुए नखुवत से बोली थी। एकदम से आंखों में पड़ी मिट्टी से सारे मंजर धुंधला गई। आंखों में होने वाले दर्द और खारिश से निजात पाने के लिए उसने आंखें खोलने की कोशिश की, मगर नाकाम रहा। उमर किधर मर गया है? उसने पॉकेट में से मोबाइल निकालकर कांस्टेबल उमर को कॉल की थी। जी सर, उसने झट से कहा। जी सर के बच्चे बाइक लेकर रोड की दूसरी तरफ पहुँच। जी सर, बस अभी आया। उसने जल्दी से फ़ोन पॉकेट में डाला, फिर कोक का आखिरी बड़ा सा घूंट अंदर उंडेल कर दुकान से बाहर को भागा था और भागता हुआ बाइक पर बैठा। इस सर को भी ईद के दिन सुकून नहीं, ना खुद आराम करते हैं ना किसी और को ईद मनाने देते हैं। यही तो दिन है चोरों का। उन्हें भी चोरी करके ईद मनाने दें और मुझे भी, पर ना जी। वो जले दिल के भफोले फोड़ता बाइक को किक मारकर स्टार्ट करते हुए बेजारी से बोला था। आइए सर बैठें। जैसे ही फरजाम बाइक पर बैठा, उछलकर नीचे उतरा था। भाई क्या धूप में खड़ी की थी? जी सर, वो खिसियाते हुए दांत निकाल कर बोला। जाहिल इंसान, सारा कुछ जला डाला। वो जलकर तेज़ आवाज़ में बोला। गले में मौजूद गिरा लगे स्कार्फ को खोलकर सीट पर बिछाया, फिर उस पर बैठते हुए उसके शाने पर अपना हाथ मारा था। चल अब। उमर ने बाइक स्टार्ट की। सर, जान की अमान पाऊँ तो एक बात पूछूं? बोलो, उसने सख्त आवाज़ में कहा। सर, आज अब बहुत गुस्से में है। क्या हुआ? होना क्या था, एक चटांग भड़की लड़की मुझे यानी एसपी फरजाम तगल्लुक को चूना लगा गई। ईद उल अज़हा के मौका पर मुझे ही बकरा बना गई। बकरी कहीं की, एक दफ़ा मिल जाए फिर देखना तुम, उसकी कुर्बानी करूँगा। वो उसके बारे में सोचता हुआ एक बार फिर से पीछोताप खा कर रह गया था। पहली बार हुआ था कि किसी लड़की को देखकर जाने किस कोने में छुपा उसका ठरकपन बाहर आया था। उसे याद करके खुद ही हंसी आई थी।
لاہور کے مال روڈ پر واقع چمن کے قریب سے گزرتی ہوئی اس کی نظر فٹ پاتھ پر بیٹھی ہوئی اس لڑکی پر پڑی. وہی سیاہ بڑی بڑی آنکھیں جن پر گھنی خمدار پلکیں سایہ فنگن تھی. وہی سیاہ ابایا. رک یار، فرزام نے عمر کو بائک روکنے کے لیے کہا. ایس پی فرزام تغلق عید کے دن حلیہ تبدیل کر کے ایسے ہی چوروں کی تلاش میں سرگرداں تھا. کھڑکی میں کھڑے سورج کو غروب ہوتے ہوئے دیکھتے وہ خود بھی گہری سوچ میں ڈوبی اسی منظر کا حصہ معلوم ہو رہی تھی. پرندے قطار در قطار اپنے آشیانوں کی جانب رواں دواں تھے، مگر شاید اس کی ہی زندگی جمود کا شکار ہو کر رہ گئی تھی. وہ جب کبھی بھی سورج غروب ہوتا دیکھتی تھی تو ایک بے نام سی اداسی اسے اپنے گرد محسوس ہوتی. کچھ ویسا ہی کرب اس کی خوبصورت آنکھوں میں بھی آن بسا جو شاید اب اس کی ذات کا حصہ بنتا جا رہا تھا. ہنا، کیا بات ہے بیٹا، کس گہری سوچ میں گم ہو؟ اپنے جان سے پیارے بابا کی آواز سنتی وہ چونک کر پلٹی تھی. پھر پیچھے کھڑے اس کے بابا کی طرف دیکھا. ان کے چہرے پر پریشانی کے سائے نمایاں ہو رہے تھے. وہ کبھی بھی انہیں اپنی وجہ سے پریشان نہیں دیکھنا چاہتی تھی. کچھ نہیں بابا، میں بالکل ٹھیک ہوں. وہ چہرے سے اداسی ہٹانے کی پوری کوشش کرتے ہوئے ہلکا سا مسکا کر بولی تھی. تو رحیم بخش کے چہرے کے تار چڑھاؤ میں نرمی بکھری، اور بس یہی ایک لمحہ تھا جب اس کے گزشے ماہوں سال کا ہر غم غلط ہو جاتا تھا. کچھ دیر پہلے تک جو چہرہ اداس تھا اپنے بابا کو خوش دیکھ کر زندگی سے بھرپور مسکان لیے جگمگا اٹھا تھا. وہ بھاگ کر اپنے بابا کے سینے سے لگی. بابا کی جان، اگر آپ حمزہ سے شادی نہیں کرنا چاہتی تو بتاؤ مجھے. محبت سے اس کا ماتھا چوم کر وہ نرم آواز میں بولے. ان کی آواز میں بھی ان کی شخصیت جیسی تھی، نرم اور مہربان، حد درجہ حلاوت سمیٹے ہوئے. بابا، آپ کی خوشی میں میری خوشی. بس مجھے ایک بات کا غم ہے. ابھی صرف میٹرک کے پیپرز دیے ہیں، مجھے ابھی اور پڑھنا تھا، کالج جانا تھا، پھر یونیورسٹی بھی، مگر یہ سب ایک خواب ہی رہ جائے گا شاید. اس نے یاسیت سے کہا تھا. بیٹا، میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، اور اس موالی کاشی نے ہم دونوں کی زندگی اجیرن بنا دی ہے. میں تیرے لیے کوئی رسک نہیں لینا چاہتا، جو تجھے جلد سے جلد ایک مضبوط سائبان فراہم کر دینا چاہتا ہوں، ورنہ اس کاشی سے تو کچھ بعید نہیں. وہ جو دن دہاڑے یہاں آ کر ہمیں دھمکیاں دے سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. ایک بار تمہارا نکاح حمزہ سے ہو جائے گا تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکے گا. ٹھیک ہے بابا، آپ پریشان مت ہوں، جیسا آپ مناسب سمجھیں. وہ گلوگیر لہجے میں بولی. رحیم بخش نے پیار بھری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے اس کے سر پر دست شفقت رکھا تھا. رحیم بخش کی ایک ہی بیٹی تھی ہنا. اس کی بیوی کچھ سال پہلے ہی داغ مفارقت دیے اس دنیا سے کوچ کر چکی تھی. اب رحیم بخش ایک چھوٹے سے کرائے کے مکان میں اپنی بیٹی کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے. پھل کا ٹھیلا لگاتا جس سے بمشکل ہی گزر بسر ہو رہا تھا. گھر کے بل کے، کھانے پینے کا خرچ، اور پھر اس کے اسکول کی فیس. اور اب اس موالی کاشی نے ان دونوں کا جینا حرام کر دیا تھا. وہ اپنے میٹرک کے بورڈ کے پیپرز دینے جا رہی تھی کہ راستے میں اس محلے کے مشہور بدماش کاشی نے اس کا راستہ روکا. گلی محلے کے سب لڑکے دور کھڑے اپنی اپنی جگہ پر موجود تماشا دیکھ رہے تھے، مگر کسی میں بھی ہمت نہ تھی کہ اسے موالی کاشی سے بچاتے. وہ ہونکوں کی طرح ارد گرد دیکھنے لگی جہاں ایک سے بڑھ کر ایک نمونہ موجود تھا. اتنی بن ٹھن کے تو وہ کبھی بھی کہیں بھی نہیں گئی تھی. سادہ سے کپڑوں میں ملبوس، وہ ہاتھ میں جیومیٹری باکس پکڑے دم سادے کھڑی تھی. اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ایسا کچھ ہوگا. اس کے بابا نے کہا بھی تھا کہ میں چھوڑ آتا ہوں، مگر وہ ان کے کام کی وجہ سے انہیں منع کر گئی. اس کے بابا رحیم بخش فروٹ کی ریڑھی لگاتے تھے، صبح صبح منڈی جا کر تازہ پھل لاتے تھے. بس اسی وجہ سے اس نے انہیں منع کر دیا کہ ان کے کام میں خلل نہ پڑے، اور انہیں منع کر دیا کہ وہ خود ہی پیپر دینے چلی جائے گی. مگر واقعی آج آ کر پچھتانے لگی تھی. وہ اپنے ہی دھیان میں چلی جا رہی تھی کہ چاروں طرف سے اس موالی کاشی کے گنڈوں نے اسے چاروں طرف سے گھیرا تھا. کدھر جا رہی ہو چھمک چھلو؟ کاشی جو شکل سے آوارہ لگ رہا تھا اس کی طرف جھکتے ہوئے بولا تھا، جبکہ اس بن بلائی مصیبت کو دیکھ کر اس کے ہاتھ پاؤں پھولنے لگے تھے. دیکھیں، مجھے جانے دیں، میرا پیپر ہے، وہ ہمت باندھ کر بولی تھی. ارے لڑکی، تم جانتی نہیں ہو ہمارے کاشی بھائی کو، ورنہ ان میں سے ایک لڑکا اسے باور کروانے لگا. اگلے ہی پل وہ ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر اس کا ہاتھ پکڑ کر پیچھے کی طرف موڑ گیا تھا، جس سے اس کے منہ سے درد کے مارے چیخ نکلی تھی. محلے والے محض خاموش تماشائی بنے کھڑے تھے. کسی میں بھی اس بھیڑوں کے چھٹے میں ہاتھ ڈالنے کی ہمت نہ تھی. بے بسی سے اس کی آنکھوں میں آنسو آئے تو اس نے ہاتھ چھوڑا. وہ جان چھوٹ جانے پر بھاگتی ہوئی آگے بڑھ گئی. پھر ہر بار ایسا ہونے لگا اور وہ روز اس کا پیچھا کرتا. کچھ کہتا نہ، مگر اس کے گھر سے اسکول اور اسکول سے گھر پہنچنے تک اس کے پیچھے پیچھے رہتا. اور آخری پیپر والے دن تو گھر آ کر اس کے بابا رحیم بخش کو دھمکا کر گیا تھا کہ وہ اس جمعہ کو اس سے نکاح کرنے آئے گا. بابا، اب کسی سے بات کرے نا، وہ اس موالی سے ہمارا پیچھا چھڑوائے. بیٹا، ہم غریب لوگوں کی بات کون سنے گا؟ پولیس بھی ان گنڈوں سے ڈرتی ہے، ہماری کیا اوقات؟ کون سنے گا ہماری فریاد؟ بابا، آپ جن جماعت میں کام کرتے ہیں ان سے بات کریں. نہیں بیٹا، وہ بڑے لوگ ہیں، ہم جیسے چھوٹے لوگوں کے جھگڑوں میں کیوں پڑیں گے؟ بابا، آپ بھی تو ان کی خاطر اپنی جان کی پرواہ کیے بنا جلد سے جلوس میں پیش رہتے ہیں، تو کیا وہ اپنے کارکنان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے؟
ایسی بات نہیں ہے، ہمارے ایم پی اے زیدان صاحب بہت نیک اور رحم دل انسان ہیں، وہ ان کی تعریف میں رتب اللسان ہوئے۔ تو ان سے بات کریں نا، وہ ہماری مدد ضرور کریں گے۔ زیدان تغلق ایم پی اے کے عہدے پر فائز ایک مشہور ترین سیاسی لیڈر تھے۔ رحیم بخش ان کے ہر جلسے میں شرکت کرتا اور فعال کردار ادا کرتا، اس لیے وہ زیدان تغلق کی نظروں میں تھا۔ کبھی کبھار راستے سے گزرتے ہوئے وہ گھر کے لیے اپنے ڈرائیور سے کہہ کر رحیم بخش کے ٹھیلے سے پھل خرید لیتا۔ اس طرح غریب عوام بھی اس کے آسانہ انداز سے متاثر تھی اور جب بھی کوئی جلسہ ہوتا بنا سوچے جوش و خروش سے اس میں حصہ لیتے۔ زیدان تغلق اپنے سٹیٹس میں تو زبان زد عام تھا ہی، بلکہ ان کے علاوہ عام عوام کے دلوں میں بھی جگہ بنا چکا تھا۔ نہیں بیٹا، ان جیسے بدماشوں سے لڑنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، بس تم جلد از جلد بخیر و عافیت اس گھر سے رخصت ہو جاؤ، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ تب بھی رحیم بخش نے اپنے محلے کے ایک جاننے والے کے بیٹے حمزہ سے اس کا رشتہ طے کر دیا اور ایک دن پہلے جمعرات کے روز نکاح طے ہو گیا۔ آج وہ دن بھی آن پہنچا جب اس کا نکاح طے تھا۔ اس کے سسرال سے اس کے لیے نکاح کا جوڑا آیا۔ محلے کی ہی ایک لڑکی جو اس کی اسکول کی دوست بھی تھی اسے تیار کرنے آئی تھی۔ جب وہ تیار ہونے لگی تو لہنگے کے ساتھ مختصر سی چولی دے کر ٹھٹکی تھی، آنکھیں حیرت سے دو چند ہو گئیں۔ اپنی سہیلی کے سامنے شرم سے پانی پانی ہو گئی تھی۔ بابا بتا رہے تھے کہ وہ لوگ بہت شریف لوگ ہیں، وہ کبھی بھی ایسا لباس نہیں بھیج سکتے۔ بالآخر اس کے منہ سے خاموشی کا کفل ٹوٹا تھا۔ پہن لو جیسا بھی ہے، ورنہ وہ لوگ ناراض ہو جائیں گے۔ میں تمہارا دوپٹہ اچھے سے سیٹ کر دیتی ہوں، کچھ دکھائی نہیں دے گا۔ مگر وہ گہرا سانس بھر کر بولی، کچھ اگر مگر کا وقت نہیں، جلدی سے تیار ہو جاؤ، تمہارے سسرال والے پہنچنے والے ہوں گے۔ انہوں نے ہی بھیجا ہے، اور کون بھیجے گا شادی کا جوڑا؟ وہ دل پر پتھر رکھے وہی لباس پہننے لگی تھی۔ سرخ روسی لباس نے اس کے نخیز حسن کو دو آتشہ بنا ڈالا تھا۔ اوپر سے سرخ میک اپ اس کی سفید رنگت پر عجب چھپ دکھلا رہا تھا۔ پریوں کے حسن کو مات دیتی ہوئی وہ سادہ سے میک اپ میں بھی غضب ڈھا رہی تھی۔ بات لینے کے بعد وہ ٹاول کور کے گرد لپیٹے ڈریسر کے سامنے کھڑا اپنے گیلے بالوں میں برش پھیر رہا تھا۔ آنکھوں میں اس کا عکس دکھائی دیا، لبوں پر دھیمی سی مسکراہٹ بکھری تھی۔ یارک، تمہاری شرٹ، نور نے چٹ سے دروازہ کھولتے ہی کہا اور شرٹ والا ہاتھ آگے کیا، مگر اسے شرٹ لیس دیکھ فوراً نظروں کا زاویہ پھیر لیا تھا۔ ذرا ایٹیکیٹس نہیں، تم میں کسی کے روم میں آنے سے پہلے بندہ ڈور ناک کر لیتا ہے۔ وہ اچانک اس کے وارد ہونے پر جھنجھلا کر غصے سے بولا تھا۔ سوری، وہ منمنا کر رہ گئی تھی۔ تم جلدی سے تیار ہو جاؤ، انہیں کے لیے لیٹ ہو رہے ہیں۔ وہ اس کی طرف دیکھے بھی نہ بولی۔ کتنی بار کہا ہے بھائی بولا کرو، بڑا ہوں میں تم سے۔ وہ اس کے ہاتھ سے شرٹ کھینچ کر غزیلے لہجے میں بولا۔ وہ کوئی بھی جواب دیے بغیر ہی کمرے سے باہر نکل گئی تھی اور اپنے دھڑ دھڑ دھڑکتے ہوئے دل پر ہاتھ رکھے اپنی دھڑکنوں کا شمار کرنے لگی۔ پھر تیزی سے سیڑھیاں اتر گئی، جبکہ یارک تغلق نے اپنی شرٹ کے اوپری دو بٹنوں کو کھلا رہنے دیا جس میں اس کی سفید باڈی جھلک رہی تھی۔ بالوں کو پیشانی پر بے نیازی سے بکھرا رہنے دیا۔ لبوں پر الوہی مسکراہٹ سے جائے ایک شاندار سیلفی بنائی، انسٹا پر بنے اپنے اکاؤنٹ پر اپلوڈ کر دی۔ پھر باقی کی تیاری مکمل کرتے ہوئے کمرے سے نکلنے سے پہلے اپنے موبائل پر آخری نگاہ ڈالی۔ چند منٹوں میں اس کی سیلفی پر ہزاروں کی تعداد میں لائکس کی بھرمار ہو چکی تھی، جس میں زیادہ تعداد صنف مخالف کی تھی۔ اس کی سٹائل کی ہی تو لڑکیاں دیوانی تھیں، مگر وہ صرف ایک کا دیوانہ تھا جو اسے گھاس ہی نہیں ڈالتی تھی۔ شانے کے ایک طرف بیگ ڈالے وہ یونی جانے کے لیے سیڑھیاں اتر کر نیچے آیا تھا۔ الارم کلاک کی آواز سے کمفرٹر میں لپٹے وجود میں حرکت آئی۔ اگلے ہی لمحے دلربا کمفرٹر سے ہاتھ باہر نکال کر الارم بند کر کے دوبارہ سو چکی تھی۔ یہ سلسلہ 2 بار چلا، مگر تیسری بار جو ہی الارم کی آواز آئی فوراً سے بیشتر آنکھیں کھولی اور ایک ہی جست میں بیڈ سے چھلانگ لگاتی واش روم میں بند ہو گئی تھی اور جلدی سے شاور لے کر نکلی۔ مگر یہ کیا، یونی میں صرف 40 منٹ رہ گئے تھے، جن میں سے آدھا گھنٹہ تو جانے میں ہی لگ جانا تھا۔ تیزی سے بال سنوارنے کے بعد وہ ایک نظر بیگ میں موجود چیزوں پر ڈالتی کمرے سے باہر جانے لگی، مگر کچھ سوچتے ہوئے مڑی اور ایک نظر آئینے میں خود کا جائزہ لینے لگی۔ شارٹ فراک اور کیپری میں ملبوس، سر میں سٹالر لپیٹے بغیر کسی آرائش کے بھی حسین لگ رہی تھی۔ دل خود کو ایک نظر آئینے میں دیکھتی وہ یونی میں آنے والی لڑکیوں کی متوقع ڈریسنگ کا سوچتی بے اختیار جھرجھری لے گئی تھی۔ اپنے آپ کو دیکھ کر اس کے لبوں پر زخمی سی مسکراہٹ بکھری تھی۔ آنکھیں بند کی تو اپنی ماں کا چہرہ دکھائی دیا۔ ان کا چہرہ دکھتے ہی آنکھوں کو تروٹ ملی، پھر تیزی سے چلتی ہوئی ہاسٹل کے دروازے سے باہر نکل گئی۔ ابھی وہ گیٹ سے انٹر ہوا تھا کہ سامنے ہی اسے وہ کسی لڑکی کے ساتھ باتیں کرتی ہوئی نظر آئی۔ وہ چہرے پر شرارتی مسکان سے جائے بڑے بڑے قدم اٹھاتا اگلے لمحے اس کے پاس پہنچ چکا تھا۔ اوئے ہوئے پرنس، اوئے ہوئے پرنسس، کیسی ہو؟ دل جو فاطمہ سے باتوں میں مگن تھی اس کی آمد اور اس کے الفاظ پر سخت شرمندہ ہوئی، جبکہ نور تو یارک کے دل سے بے تکلفی پر دل محسوس کر رہ گئی تھی۔ یارک، کتنی بار کہا ہے مجھ سے حد میں رہ کر بات کیا کرو، فضول ناموں سے مت بلایا کرو مجھے، وہ تیکھے چتونوں سے گھورتے ہوئے بولی۔ کچھ لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی۔ دل، چلو کلاس کا وقت ہونے والا ہے۔ ان دونوں کو خاموش کھڑا دیکھ کر نورالعین خود بھی بول پڑی تھی۔
समझ जाओ यारिक, दोबारा किसी के सामने मुझसे बिला वजह फ्री होने की कोशिश भी मत करना। उसको झाड़ पिलाती नूर का हाथ पकड़कर चलती बनी थी। यारिक तगल्लुक, अब ये दिन भी आने थे कि सुबह सुबह इतनी बेइज्जती, वो भी एक लड़की के हाथों। वो अफसोस सदा से अपने डिपार्टमेंट की तरफ बढ़ गया था, जबकि दूसरी तरफ यारिक के दिल के हाथों बेइज्जती देखकर नूर के रगों पे में ढेरों सारा सुकून उतर गया था। हमजा के घर के चंद अफराद सादगी से निकाह की रस्म अदा करने के लिए रहीम बख्श के घर पहुंच चुके थे। इससे पहले कि निकाह शुरू होता, जाने किसने इस सब मामले की खबर काशी को दे दी कि वो उनके सरों पर किसी अनहोने अजाब की तरह वारिद हुआ था। मैंने तुझे और तेरी बेटी को अच्छे से समझाया भी था कि मुझसे ज़्यादा शान पट्टी दिखाई ना तो तेरी खैर नहीं। वो गन निकाल कर रहीम बख्श पर ताने हुआ गज़बनाक आवाज़ में धाड़ा था। अबे छछुंदर की औलाद, चल फूट ले जल्दी, वरना तेरा तो दमादम मस्त कलंदर। वो हमजा को गन से डराकर बाहर निकलने का इशारा करते हुए बोला। हमजा और उसके रिश्तेदार तो इस बदमाश से डरते हुए अपनी जान बचाकर फ़ौरन वहाँ से रफू चक्कर हुए थे। काशी की बुलंद आवाज़ सुनकर वो कमरे से बाहर निकली। वाह रे मेरी चमक, चलो, मेरे भेजे हुए कपड़ों में तो एकदम पटाखा लग रही है कसम से। वो बेहुदा अंदाज में उसको एक्सरे करती निगाहों से देख कर बोला और चलते हुए इसके करीब आने लगा था। बकवास बंद करो काशी और दूर रहो मेरी बेटी से। निकाह में शमूलियत के लिए आए चंद मोहल्लेदार और उनकी औरतें एक तरफ खड़े चुपचाप ये सब देख रहे थे। ज़्यादा उछल मत बुड्ढे, हम दोनों का निकाह होने दे, फिर बात करेंगे। रहीम बख्श ने कोई राह सुझाई ना देते हुए हिना को वहाँ से भाग जाने का इशारा दिया था, जो काशी की नज़रों से मख्फी ना रह सका। उसे रहीम बख्श पर गन तान कर बुलेट चढ़ाया था। मेरी परवाह मत करना, तुम्हें मेरी कसम, कहीं दूर भाग जाओ यहाँ से, रहीम बख्श ने ज़ोर से चिल्लाकर कहा था। वो अपने बाप की आवाज़ में छुपा कर्ब और आंखों में लिखी दर्द और बेबसी की तहरीर पड़े बिना सोचे समझे वहाँ से भाग निकली थी। उस्ताद, आपकी दुल्हन भाग रही है, काशी के एक चेले ने उसे आगाह किया था। भागने दो उसे, आज भागने का शौक भी पूरा कर ले। ये ना सोचे काशी ने शौक नहीं पूरे करने दिए, ये इलाका काशी का है, जाएगी भी तो किधर, काशी से बचकर। वो रोना तमेज़ अंदाज में मुस्कुराकर बोला था। फिर गोली की एक तेज़ आवाज़ इस छोटे से घर में गूंजी थी। ले चमक, चलो, तेरा आखिरी सहारा भी गया, अब मुझसे तुझे कौन बचाएगा। वो गन की नाल पर फूंक मार कर बोला था। रहीम बख्श का खून से लुथड़ा वजूद लम्हों में ज़मीन बोस हुआ। वहाँ मौजूद हर शख्स डर से सहम कर खड़ा हुआ दीवार से चिपक गया था। कुछ ही देर में एक सूटिड बूटिड शख्स उसका हाथ पकड़कर अंदर दाखिल हुआ। चल वे मौलवी दाढ़ी, निकाह शुरू कर। हेलो MPA ज़ेदान तगल्लुक स्पीकिंग। उसने पॉकेट में मौजूद अपना आईफोन निकाल कर नंबर प्रेस किया और सपाट लहजे में बोला था। ओए MPA तू जो भी है मेरे फड्डे में ना पड़, निकल यहाँ से, वरना। उसने ज़ेदान को धमकी अमेज़ अंदाज में कहा था। वरना? वो अपनी भारी रोबदार आवाज़ में घुराया था और अपना कोट उतार कर दूर फेंका। देख MPA, तो अभी मुझे जानता नहीं है। वो भी ज़ेदान के अंदाज से पलबर को दहला था, जो अब शर्ट के कफ मोड़े उसी की तरफ बढ़ रहा था। देख, तू दूर रह मुझसे। उसे जारहाना तरीके से अपनी तरफ बढ़ता पाकर 2 कदम पीछे हुआ था। क्यों बे, अभी से निकल गई सारी गुंडागर्दी। वो काशी को कॉलर से दबोच कर गंभीर आवाज़ में बोला था। 5 फीट के काशी बदमाश की 6 फीट के हामिल लंबे चौड़े वर्जिशी जसामत के मालिक ज़ेदान तगल्लुक के सामने हवा निकल गई। ज़ेदान तगल्लुक का एक ही पंच उसके हवास उड़ा गया था। वो लहराता हुआ दरवाजे के पास जा गिरा, जहाँ से गनिया अंदर आ रही थी। उसके साथ ही पुलिस भी तेज़ी से अंदर आई थी। ज़ेदान तगल्लुक का एक इशारा समझते ही पुलिस काशी और उसके चमचों को अपने साथ ले गई थी। तुम्हें मैंने मना भी किया था इस हालत में बाहर आने से। ज़ेदान तगल्लुक ने अपना कोट उठाकर अपने सफ़ेद रंग के बाजू पर रखा, जहाँ से सब्ज़ रगें उभरी हुई मालूम हो रही थीं। आपने आने में देर कर दी, बस आपको देखने आई थी। गनिया धीमी आवाज़ में अपनी साड़ी का पल्लू संभाल कर बोली थी और अपने इर्द गिर्द लिपटी हुई शॉल को दुरुस्त करने लगी। हिना यकटक अपने बाबा के मुर्दा वजूद को देख रही थी, जो उसकी वजह से इस दुनिया से ही चले गए। वो घुटनों के बल फर्श पर उनके करीब बैठी हुई धाड़े मार मार कर रोने लगी थी। गनिया ने सारा मंजर देखा तो उससे रहा ना गया। उसने हिना के शाने पर हाथ रखा और उसे तसल्ली दी। ये पैसे रख लें और उनकी तदफीन का इंतज़ाम करें। ज़ेदान ने एक आदमी को मुखातिब किए हुए वॉलेट से रुपए निकाल कर कहा और पैसों वाला हाथ आगे बढ़ाया। जी बेहतर, वो कहते ही पैसे लेकर बाहर निकल गया। इस सिचुएशन में वहाँ से जाना भी मुनासिब नहीं लग रहा था, इसलिए तदफीन के अमल से फरागत के बाद ही वो लोग जब वहाँ से निकलने लगे तो इसे भी यहाँ से ले जाएं, वरना हम इसे यहाँ से निकाल देंगे, एक मोहल्लेदार औरत ने तंजिया अंदाज में कहा। ये क्या कह रही हैं आप? गरिया ने हैरान होते हुए सवालिया अंदाज में कहा। ठीक कह रहे हैं, वो मोवाली जब जेल से छूटेगा इसे ढूंढने यहाँ फिर से आएगा। इससे पहले कि वो हमसे किसी की जान का दुश्मन बने, इसकी वजह से हम इसे यहाँ रहने ही नहीं देंगे। वैसे भी ये कौन सा इनका अपना घर है, ये मेरे किराएदार हैं, मैं अब से मज़ीद यहाँ नहीं रखूँगी। ए लड़की, अपना सामान उठा और निकल जा यहाँ से। हिना ने डुबडुबाई आंखों से इस औरत को देखा, जो अभी अपने बाप की मौत के सदमे से नढाल थी। पूरी तरह संभल भी ना पाई थी कि एक और तूफान बरपा हो गया।
मैं कहाँ जाऊँगी, मेरा कोई भी नहीं बाबा के सिवा, वो गुलूगीर लहजे में बोली थी। अपना जो भी ज़रूरी सामान है वो ले लो, आज से तुम मेरे साथ रहोगी, मेरी छोटी बहन बनकर। गनिया ने उसे अपने साथ लगाकर मोहब्बत भरे अंदाज में कहा था। मगर मैं आपके साथ कैसे? नम आंखें और रूंधा लहजा गनिया ने इस छोटी सी लड़की को तरहम बख्श निगाहों से देखा। हिना ने भुराई हुई तशक्करों में इस निगाहों से इस रहमदिल खातून पर एक नज़र डाली थी। ये क्या कह रही हो गनिया? ज़ैदान ने काटदार नज़रों से उसे देखा। प्लीज़ ज़ैदान, वो मिन्नत भरे अंदाज में बोली। वो गहरा सांस भर कर रह गया था। ये आज से 1.5 साल पहले एक लाउंज का मंजिर था। यहाँ का हॉल ही इस विला के मकीनों के बेहतरीन ज़ौक़ का मुंह बोलता सबूत था। 3 नहायत कीमती फ़ानूस इस हॉल के वस्त में थे, जो कि हमा वक्त रोशन रहते खूबसूरत और नफीस सोफ़े और डेकोरेशन पीस, पुराने जंगी आलात, गर्ज हर चीज़ अपनी मिसाल आप थी। यकीनन इस कई के नाल पर मबनी महल नुमा घर का चप्पा चप्पा इसी तरह नफीस और खूबसूरत आराइश से मुज़य्यन था कि देखने वाले इसे तगल्लुक वाला कम और महल ज़्यादा कहते थे। आखिर को ये किसी आम शख्स की रिहाइशगाह तो नहीं थी, बल्कि तो मुल्क के नामूर बिजनेसमैन शहबाज तगल्लुक की रिहाइशगाह थी, जो अपनी बेतहाशा दौलत और शोहरत के बायस मशहूर व मारूफ थे। इस वक्त शहबाज तगल्लुक अपने रोबो दबदबे समेत पूरी शान और शौकत से अपने पोतों के साथ हॉल में मौजूद थे। आज उन्होंने किसी अहम फैसले से सबको आगाह करना था, जिस बिना पर सब वहाँ पर मौजूद थे। इसी असना में ज़ैदान तगल्लुक हॉल में दाखिल हुआ। ब्लैक जीन्स पर ब्लू शर्ट पहने, स्याह बाल जेल से सेट हुए, चेहरे पर नहायत संजीदगी, हल्की सी बियर्ड उसकी पुरवकार शख्सियत को 4 चांद लगा रही थी। अपने मखसूस मगरूराना अंदाज में चलता हुआ वो शहबाज तगल्लुक के दाएं जानब आकर बैठा तो जमात तगल्लुक ने मुस्कुराते हुए इसे देखा। ज़ैदान, मैंने नूर का रिश्ता तुम्हारे साथ करने का फ़ैसला किया है, तुम्हें कोई एतराज़? शहबाज तगल्लुक ने अटल अंदाज में अपना फ़ैसला सुनाया। दादा जान, आपने सोच भी कैसे लिया कि मैं नूर से, वो मुझसे छोटी है, ये तो कोई काबिल कबूल एतराज़ नहीं, इस रिश्ते से मना कर लिए। वो उसकी बात पर बोले थे, मगर दादा जान, मैंने उसे हमेशा अपनी छोटी बहनों की तरह माना है। ज़ैदान ने अपने तय एक और अहम वजह पेश की थी। शादी से पहले सब बहनें ही होती हैं। उन्होंने जैसे बात का हल निकाला। मगर दादा जान, मैं... उनके चेहरे पर मुस्कुराहट पल भर में गायब हुई और उसकी जगह पेशानी पर शिकनों का जाल बना था। मैं कुछ ख़ास हक में नहीं हूँ इस रिश्ते के, जमात ने कहा था। लेकिन बाबा, जमात ने बोलना चाहा। वो अपने लाडले पोते के लिए फर्माबरदार बीवी चाहते थे। जमात, मैंने तुम्हारे लिए भी अच्छा फ़ैसला किया था, अब तुम्हारी बेटी के लिए भी अच्छा ही फ़ैसला किया है। खुद भी समझो और अपनी बेटी को भी समझा दो अच्छे से। ठीक है बाबा जान, पर नूर अभी ना समझ है, वो सोचते हुए बोले। लेकिन आप फिक्र ना करें, वो शिकायत का कोई मौका नहीं देगी आपको। बस एक बार नूर से बात हो जाती इस बारे में। नूर काफ़ी हसास है, ये तो फिर उसके रिश्ते का मामला है। जमात तगल्लुक बाप को देखते हुए गोया हुए थे। बाबा जान, प्लीज़ आप फिक्र नहीं करें, मुझे पूरी उम्मीद है कि नूर इनकार नहीं करेगी। जमात तगल्लुक अब के ज़रा मुस्कुरा कर बोले थे। बाबा, आपने बुलाया? वो दरवाजे पर दस्तक देकर अंदर दाखिल हुई तो जमात तगल्लुक, जो बेड पर लैपटॉप लिए बैठे ऑफिस के काम में मसरूफ़ थे। हाँ और नूर, बैठो। लैपटॉप एक तरफ रखते हुए वो अब अपने सामने बैठी अपनी प्यारी सी बेटी नूर की तरफ मुतवज्जो हुए थे। बेटा, एक बात करनी है आपसे। नूर ने सवालिया नज़रों से जमात को देखा तो जमात तगल्लुक ने बगैर तहमीद बांधे ज़ैदान से निकाह की बात कर दी। बाबा, मुझे ज़ैदान भाई से शादी नहीं करनी। नूर ने तो सुनते ही साफ इनकार कर दिया था। सिर्फ उसके बाबा ही थे जो उसके लाड उठाते, जिनसे वो बेधड़क अपने दिल की हर बात कर लेती थी। अब वो अपने सामने बैठे अपने बाबा के चेहरे को पढ़ने की कोशिश कर रही थी कि उसकी बात सुनकर उसके बाबा का क्या रद्द-ए-अमल होगा। अच्छा, लेकिन क्यों नहीं करनी मेरी नूर को ज़ैदान से शादी? जमात तगल्लुक के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। उसकी छोटी सी बेटी जाने कब इतनी बड़ी हो गई कि उसकी शादी का वक्त आन पहुंचा। वो अब उन्हें ये कैसे बताते कि उसे बचपन से ही यारिक पसंद है, उसी का हम उम्र, उसी से झगड़ने वाला, उस पर रोब जमाने वाला, उसके बचपन का साथी, चाहे वो जितना भी फ्रैंक थी अपने बाबा से। मगर उन्हें ये बात अपने मुंह से कैसे बताती? अभी वो इसी कश्मकश में थी कि बताए या नहीं। बाहर से शोर गुल की आवाज़ें आई थी। वो दोनों ही एकदम ही बाहर को लपके थे, जहाँ ज़ैदान तगल्लुक हाथ में सूटकेस उठाए बाहर निकल रहा था। फरजाम और यारिक दोनों से जाने से रोक रहे थे। जाने दो इसे। शहबाज तगल्लुक की कड़क आवाज़ सुनकर फरजाम और यारिक पीछे हटे थे। मैं हरगिज़ आपका ये फ़ैसला नहीं मानूंगा। शहबाज तगल्लुक की बात पर उसका ख़ानदानी गुस्सा धर आया। वो सर्द लहजे में बोला, अंदाज नहायत संजीदा था। अमूमन वो ठंडे मिजाज का इंसान था, लेकिन बेहद संजीदगी उसकी शख्सियत का हिस्सा थी। वो अपने दादा जान से बेहद नरमी और मोहब्बत से बात करता था। बाकी दुनिया के लिए वो हमेशा के लिए लिया दिया अंदाज रहता था, लेकिन गुस्सा कम ही आता था। लेकिन जब आता था तो अपने ख़ानदानी अंदाज में आता था। आप अगर अपनी ज़िद के पक्के हैं तो मैं भी अपनी ज़िद का पक्का हूँ। आप ही का पोता हूँ, आप पर ही गया हूँ। मैं अपनी मर्ज़ी से शादी करूँगा। मुझे इस घर में एक पल भी नहीं रहना जहाँ मेरी ज़िंदगी के इतने अहम फैसले पर मेरी राय की कोई अहमियत ही नहीं।
تم جا سکتے ہو۔ شہباز تغلق نے بنا اس کی بات مکمل ہوئے ہی اسے ہاتھ سے مزید بولنے سے روکتے ہوئے اشارہ کیا۔ وہ اپنا سامان اٹھائے آخری نظر اس گھر کے مکینوں پر ڈالتا ہوا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہاں سے باہر نکل گیا۔ انسپیکٹر سائم، آپ اپنی ٹیم کے ساتھ مل کر ان پر نظر رکھیں گے اور ان کے ساتھیوں کو گرفتار کرنے میں میری مدد کریں گے، اس مقصد کے حصول کے لیے چاہے ہمیں کوئی بھی روش کیوں نہ اختیار کرنی پڑے۔ فرزام اس وقت بے حد سنجیدگی سے اپنی ٹیم کو ہدایات دے رہا تھا۔ سر، ہم اپنے مشن میں ضرور کامیاب ہوں گے۔ فہیم کی آواز میں وہ ملک کے غداروں سے نپٹنے کے لیے جوش تھا۔ میں اپنی ٹیم میں موجود ایک ایک کو وارن کر رہا ہوں، سب اپنی اپنی ڈیوٹی پورے ہوش و حواس میں سر انجام دیں گے۔ فرزام کے چہرے پر بے حد سختی تھی۔ رات کو ان کا سامان سے بھرا ٹرک نجی روڈ سے گزرنے کی پکی انفارمیشن ملی ہے۔ سب کو ان کا کام سمجھا دیا گیا ہے کہ اسے کیا کرنا ہے، اس میں ذرا سی بھی کوئی کوتاہی میں برداشت نہیں کروں گا۔ گاٹ اٹ؟ فرزام نے بلند آواز میں کہا تھا۔ یس سر، سب کی ایک ساتھ آواز آئی تھی۔ آپ سب جا سکتے ہیں، فرزام کے کہتے ہی سب نے اپنی اپنی پوزیشن سنبھالنے کے لیے وہاں سے نکل گئے تھے۔ فرزام تغلق ایک نہایت قابل پولیس آفیسر تھا۔ دشمن اس کا نام سن کر ہی کانپتے تھے۔ بہت کم وقت میں اس نے بہت ترقی حاصل کر لی تھی، جس کی وجہ اپنے ملک سے محبت اور کام میں دلچسپی تھی۔ فرزام تغلق کا مزاج کافی سخت اور روبدار تھا، جس کی وجہ سے ہر کوئی اس سے ڈرتا تھا۔ یہ اس کی جاب کا تاثر تھا کہ ہر وقت اس کے چہرے پر سختی رہتی تھی۔ 26 سالہ فرزام، جس کی خاندانی سفید رنگت، اونچی قد و قامت کا حامل شخص، اس کے چہرے پر ہر وقت سنجیدگی طاری رہتی۔ وہ ایک شاندار پرسنالٹی کا حامل تھا، اپنی ڈیوٹی پورے دل سے نبھاتا، اس کے لیے چاہے اسے خود کو بھی وقت کے مطابق کیوں نہ ڈھالنا پڑے۔ شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے، چارسو اندھیرا چھا چکا تھا۔ شہباز تغلق رات کے کھانے کے بعد شام کی واک کرنے کے لیے باہر نکلے۔ کہاں چلے اکیلے اکیلے؟ ابھی چند قدم ہی چلے تھے کہ ساتھ والے مولوی اقبال صاحب، جو ان کے قریبی دوست تھے، ان کی آواز سن کر رکے اور پھر پیچھے مڑ کر دیکھا۔ السلام علیکم اقبال صاحب، بولے۔ وعلیکم السلام، شہباز تغلق نے خوش دلی سے جواب دیا۔ کیسے ہیں تغلق صاحب؟ شکر الحمدللہ بالکل ٹھیک، تم سناؤ؟ شکر ہے اللہ کا، میں بھی ٹھیک ہوں۔ آپ کو کچھ بتانا تھا کیا؟ شہباز تغلق نے جنبے سے ان کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ جمعہ کے روز جامعہ اسلامیہ لاہور میں اجتماع تھا، وہاں ایک میرے جاننے والے مولانا کے ساتھ رسمی سی گفتگو میں آپ کا ذکر چل نکلا تو انہوں نے بتایا کہ آپ کا پوتا زیدان تغلق ان کے محلے میں ایک غریب کے گھر اس کی بیٹی کے نکاح میں شرکت کے لیے گیا تھا، اس کی مدد کے لیے۔ آپ کا پوتا بھی آپ کی طرح خدمت خلق کے جذبے سے سرشار ہے، مگر نیکی اسی کے گلے پڑ گئی۔ وہ ورکر تو جان سے ہاتھ دھو بیٹھا، مگر اس کی تنہا بیٹی کو اس کی بیوی نے سہارا دیا اور اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ شہباز تغلق نے ان کی ساری باتیں سنی، مگر خاموش ہے۔ سوچوں کے دھارے زیدان کی طرف مڑ گئے، ٹھنڈی آب بھر کر راستے پر چلنے لگے۔ تغلق والا میں کچھ دنوں سے سنجیدہ ماحول تھا۔ پیپرز شروع ہو چکے تھے اور نوجوان پارٹی سب کچھ بھلائے پڑھائی میں مگن تھی، سوائے نورالعین کے۔ وہ اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ روٹین کے مطابق یارک کا اسی طرح سے خیال رکھ رہی تھی جیسے پہلے رکھتی تھی، البتہ یارک کو روٹین میں تھوڑا چینج آ گیا تھا۔ وہ پیپرز کی تیاری کے ساتھ دلربا کی یادوں کو بھی وقت دینے لگا تھا۔ شروع میں تو وہ اسے وقتی جذبہ سمجھتا رہا، مگر آہستہ آہستہ وہ احساس اس کی جڑوں میں گھسنے لگا اور اب اسے وہ بولڈ اور منہ پھٹ لڑکی اچھی لگنے لگی تھی، اور پیپرز کے بعد وہ دل کو اس کے بارے میں بتانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس کے بابا کے انتقال کو 3 دن ہو گئے تھے۔ سائڈ بلب کی مدھم روشنی میں اس کے ماتھے اور چہرے پر پسینے کی ننھی ننھی بوندیں واضح دکھائی دے رہی تھیں۔ رونے کی آوازیں اب بند ہو چکی تھی، مگر اس کے چہرے پر ابھی بھی ذہنی کرب اور اذیت کی داستان رقم تھی۔ اس کا وجود ہلکا ہلکا لرز رہا تھا۔ یہ روز کا معمول تھا۔ کبھی کبھی تو وہ اٹھ کر زاروں کی تار روتی اور کبھی کبھی بولتے بولتے نیند کی وادیوں میں چلی جاتی۔ آنسو اس کا چہرہ لگاتار بھگو رہے تھے۔ چاہے دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، وہ تو ہر وقت بابا کے ساتھ رہنے کے بہانے ڈھونڈتی تھی۔ وہ نڈھال ہو چکی تھی۔ انہیں یاد کرتے ہوئے اس کے رونے میں پھر سے شدت آئی۔ زندگی کے گزشے لمحے یاد کرتے ہوئے اذیت کی انتہاؤں کو پہنچی تھی۔ کافی دیر بعد وہ آنسو صاف کرتی سر اٹھا چکی تھی، سرخ آنکھیں، چہرے پر آنسوں کے نشان۔ وہ ہونٹ کو چلتی اس وقت واقعی حسن کا مجسمہ لگ رہی تھی۔ وہ اس وقت ایک کمرے میں بیڈ سے سر ٹکائے بیٹھی تھی۔ اس کا سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ آپ چلے گئے، مجھے تنہا کر گئے، یادیں چھوڑ گئے۔ قدم قدم پر آپ کی یادیں ہیں، آپ کی مشفقانہ مسکراہٹ، آپ کا ساتھ، آپ کا پیار۔ یہ مجھے سانس نہیں لینے دے رہا۔ اس بڑی دنیا میں خود کو بہت اکیلا محسوس کر رہی ہوں۔ آنسو تو آتش چہرہ بھی گو رہے تھے، ذہن بار بار ماضی میں بھٹک رہا تھا، وہ پل جو ساتھ بتھائے تھے۔ اتنی جلدی مجھے چھوڑ کر کیسے جا سکتے ہیں آپ؟ وہ ایک بار پھر سسکی تھی۔ آنکھوں کے سامنے کچھ روز پہلے کا منظر لہرایا تھا۔ ایسے لگا کہ زندگی واقعی یہاں ٹھہر چکی ہے۔ گرنیاں دروازہ کھول کر اندر آئی اور سوئچ بورڈ پر انگلی رکھ کر سوئچ آن کیے تو تاریک کمرہ لمحے میں روشنیوں میں نہا گیا۔ ہنا کی نم آنکھیں چدھیا گئی تھی۔ وہ اپنی آنکھیں صاف کرتے ہوئے سیدھی ہو کر بیٹھی۔ کیسی ہو؟ آئے نا آپ پلیز۔ وہ سمٹ کر بیٹھتی ہوئی اس سے بستر پر جگہ دینے لگی۔
मैं ठीक हूँ, सूं सूं करती सुर्खमाइल नाक को दुपट्टे से रगड़ कर बोली। मैं जानती हूँ तुम्हारे बाबा ही तुम्हारे लिए सब कुछ थे, तुम्हारी कुल कायनात थी, तुम्हारी ज़िंदगी उनके शुरू को लेकर उन्हीं पे ख़त्म होती थी। उन्हें खो देने का सदमा बहुत बड़ा है, उनकी जगह कोई भी नहीं ले सकता, मगर अपने आसपास नज़र दौड़ाओ तो तुम्हें बुरे लोगों के साथ साथ चंद मुखलिस लोग भी मिलेंगे। हिना ने डुबडुबाई आंखों से गनिया की तरफ देखा। बहुत शुक्रिया आपका आपी, वो नम लहजे से बोली। सॉरी, आपको बुरा तो नहीं लगा मैंने आपको आपी कहा? मुझे बहुत अच्छा लगा, गनिया ने मुस्कुरा कर कहा। अब जब तुमने मुझे आपी मान लिया है तो अपनी आपी की बात भी मानो। वो मुसलसल गनिया की जानब भी देख रही थी। जी बताएं आपी, मैं आपकी हर बात मानूंगी। आपने एक बेसहारा को बिना सोचे बिना जाने उस पर इतबार करके उसे सहारा दिया है, मैं आपकी बहुत ममनून हूँ। वो तशक्कुर में इस लहजे में बोली। मुझे दोबारा शुक्रिया करने की कोई ज़रूरत नहीं, शायद इसी में मेरे खुदा की कोई मसलहत थी जो उसने मुझे वहाँ भेज दिया। वो इना का हाथ अपने हाथ में लिए बोली थी। बाहर निकला करो, रूम में से हमारे साथ बैठो, खाना खाओ, बातें करो, तुम्हारा दिल बहल जाएगा। अच्छा ये बताओ कौन सी क्लास में हो? 10th के पेपर से हैं, अभी रिज़ल्ट आना बाकी है। सही। अच्छा ये बताओ कौन से सब्जेक्ट थे, साइंस या आर्ट? मुझे तो साइंस का शौक़ था, डॉक्टर बनने का, मगर हमारे हालात मुझे इजाज़त नहीं देते थे ऐसे शौक़ पूरा करने के। बाबा कहाँ मेरी FSC के अखराजात उठा पाते, इसलिए मैंने आर्ट्स ही रखी। पढ़ाई तो पढ़ाई होती है, चाहे साइंस में हो या आर्ट्स में, मुझे बस पढ़ने का शौक़ है। इतना ज़्यादा? उसकी आंखों में चमक आई थी। इन बातों में महब वो फिल वक्त अपना दर्द भूल चुकी थी। चलो तुम आराम करो, मैं ज़रा शाम का खाना देख लूँ। मैं बनाऊँ खाना? वो झिझकते हुए बोली थी। अरे नहीं, खाना बनाने के लिए मुलाजमीन हैं, वही बनाएंगी, मैं बस अपने लिए देख लूँ कि क्या बनवाना है। दरअसल मैं अपने लिए अलहदा खाना बनवाती हूँ और ज़ैदान के लिए अलग। ऐसा क्यों आपी? बेख्तियार उसके मुँह से निकला था। दरअसल मुझे पीर साहिब ने एक खाने का चार्ट दिया है, मैं उसी के हिसाब से खाना बनवाती हूँ। हिना ने हैरानी से देखा जैसे उसे कुछ समझ में ना आया हो। गनिया उसकी हैरान नज़रों को देखकर मुस्कुराई। परेशान मत, तो मैं बताती हूँ। दरअसल शादी के 1 साल तक हमारे यहाँ कोई बेबी नहीं हुआ तो मेरे वालिदैन के जानने वाले पीर साहिब के पास गई। उनके दम करने की वजह से अब हमारे यहाँ खुशखबरी आ गई है, यानी कि तुम खाला बनने वाली हो। बात समझ में आते ही हिना मुस्कुराने लगी थी। वाह सच्ची? आपको पता है मुझे छोटे बच्चे कितने पसंद हैं, वो फरते मुसर्रत से लबरेज लहजे में बोली थी। आप भी उसका नाम मैं रखूँगी प्लीज़? ठीक है, मुझे कोई एतराज़ नहीं। चले मैं भी आपके साथ बाहर चलती हूँ आपकी मदद के लिए। चलो आओ मिलकर देखते हैं, गनिया ने दोस्ताना अंदाज में कहा। फिर दोनों मिलकर बाहर निकल गई थी। पेपर्स के बाद यूनिवर्सिटी में फेयरवेल पार्टी मुनक्किद की गई, जिसमें नूरुलैन ने जाने से साफ इनकार कर दिया और यारिक ने भी उसे ज़्यादा ज़िद नहीं की। वो जानता था कि नूरुलैन को यूनी की पार्टीज़ अटेंड करने की इजाज़त नहीं मिलनी थी दादा जान से, क्योंकि उन्हें लड़कियों का रात गए बाहर पार्टीज़ अटेंड करना पसंद नहीं था। इसीलिए यारिक अकेला ही पार्टी में गया था। यूनिवर्सिटी में चारों तरफ रंगोबू का सैलाब उमड़ आया था। हर तरफ लड़कियां जदीद तर्ज के लिबास में मलबूस अपने जलवे बिखेर रही थीं। बस कर कमीने, नसें हटा भी ले। वो दोनों पार्टी में कॉर्नर पर खड़े बातें कर रहे थे जब यारिक ने अहमद को लड़कियों को घूरते देख गुस्से से टोका। यारिक के टोकने पर अहमद ने ज़ोरदार कहका लगाया। यार देखने दे, आज तो क़यामत लग रही हैं ये हसीन तितलियाँ, आखिर को हमें दिखाने के लिए तो इतना सच धज कर आई हैं। अहमद ने लड़कियों को घूरते हुए लोफराना अंदाज से कहा था। तुम इंजॉय करो, मैं अभी आया। यारिक को अपनी मनपसंद हस्ती दिखाई दी तो हमजा को छोड़ दूसरी तरफ आया। हेलो, यारिक की आवाज़ पर लड़कियों ने पलट कर देखा था। मुझे दिल से बात करनी है, एक्सक्यूज़ अस प्लीज़। दिलरुबा ने उसके खुले डुले अंदाज पर सबके सामने सबकी के ख्याल से उसे घूर कर देखा था, मगर वो मुस्कुरा कर अबरूज का गया। ना चाहते हुए वो माहौल की नज़ाकत को समझते हुए उसके पीछे होली। करो बकवास, वो घुराते हुए खा जाने वाले अंदाज में बोली थी। दिलरुबा को सरतापा देखते ही यारिक के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई। ब्लैक नफीसी मैक्सी में महारत से किए गए नेचुरल मेकअप में वो बाकी दिनों से ज़्यादा हसीन लग रही थी। यारिक उसे यूनी की बैक साइड एरिया में ले आया था, वहाँ इन दोनों के अलावा और कोई ना था। मुझे किस खुशी में यहाँ लाए हो? दिल ने यारिक को सवालिया नज़रों से देख कर पूछा। कुछ पल की खामोशी के बाद यारिक ने बोलना शुरू किया। बात तो खुशी की बन नहीं जाए अगर तुम इकरार कर दो। वो जुमाइनी अंदाज में बालों में हाथ फेरते हुए बोला। मैं नहीं जानता ये सब कैसे हुआ, कब हुआ, मुझे समझ नहीं आ रहा मैं कैसे बोलूँ। बोलते हुए वो रुका, फिर गहरी सांस ली थी। मैं बस इतना कहूँगा कि पहले मैं तुमसे दोस्ताना अंदाज में बात करता था, मगर अब मेरी फीलिंग्स तुम्हारे लिए बदल चुकी हैं। यारिक ने आखिरी जुमला कहा, फिर साथ ही घुटनों के बल बैठकर दिलरुबा को शॉक्ड कर गया था। विल यू मैरी विद मी? यारिक ने इसी तरह बैठे ही अपने दाई हथेली दिलरुबा के आगे फैलाई थी। दिलरुबा कुछ देर उसे देखती रही, फिर आहिस्तगी से उसका हाथ पकड़कर उसे खड़ा होने का इशारा किया। सॉरी यारिक, मैं तुम्हारा दिल नहीं दुखाना चाहती, मगर जिन रास्तों पर तुम चल निकले हो उसकी कोई मंजिल नहीं। अगली बात जो दिल ने कही, यारिक का हाथ दिल के हाथ से छूटा था।
اور بے جان سا ہو کر ہوا میں لہرا گیا تھا۔ دل نے زخمی سی مسکراہٹ اچھال کر اسے دیکھا۔ بس اتنے میں ہی ہوا ہو گئی نا تمہاری محبت، دھرے کے دھرے رہ گئے نا محبت کے دعوے۔ جاؤ یارک تغلق، کسی اپنی جیسی کو تلاش کرو۔ لب مسکرا رہے تھے مگر لہجے میں اور آواز میں ٹوٹے ہوئے کانچ کی سی کیفیت چھپ دکھلا رہی تھی۔ پورے گھر میں رات کے دوسرے پہر سناٹا چھایا ہوا تھا۔ سب لوگ ڈنر سے فراغت کر کے سو چکے تھے۔ یارک ابھی تک واپس نہیں آیا تھا۔ وہ پریشان سی اکیلی لاؤنج میں بیٹھی تھی، عادت کے مطابق یارک کے بارے میں سوچتے ہوئے اپنی مخروطی سرخ و سفید انگلیوں کو مروڑ رہی تھی، جبکہ نظریں دروازے پر تھیں۔ قدموں کی چھاپ سن کر اسے دیکھا جو جیکٹ اتار کر اپنے ایک بازو پر ڈالے ہوئے بلیک شرٹ کے ساتھ بلیک جینس کی پینٹ پہنے ہوئے، ہلکی داڑھی اور کشادہ پیشانی پر بکھرے بال، سفید رنگت، وہ واقعی شاندار پرسنالٹی کا مالک تھا۔ اتنی دیر کہاں لگا دے؟ زیادہ اماں بننے کی کوشش مت کرو، جان چھوڑو میری۔ اس کے سوالیہ انداز پر یارک نے خشمگین نگاہوں سے اسے دیکھ کر کہا تھا۔ ہیلو، وہ اس کے فون اٹھاتے ہی بولا تھا۔ سر میں عمر بول رہا ہوں، اس نے کہا۔ جانتا ہوں، کام کی بات کرو، کچھ پتہ چلا اس کے بارے میں؟ وہ تیکھے لہجے میں بولا۔ نہیں سر، ابھی کچھ بھی پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں ہے۔ میں نے ہر جگہ ڈھونڈا مگر کہیں کوئی سراغ نہیں ملا، ڈرتے ڈرتے جواب دیا گیا۔ تو تمہیں پیسے کس کام کے ملتے ہیں، ایک سراغ نہیں ڈھونڈ سکتے تم؟ وہ بولا نہیں دھاڑا تھا۔ سر کوشش کر رہا ہوں، عمر منمنایا تھا۔ کوشش نہیں، رزلٹ چاہیے مجھے، وہ حتمی لہجے میں بولا تھا۔ جی سر، عمر دھیمے سے بولا تھا۔ وہ بے بسی سے فون رکھ چکا تھا۔ اس ملک کے غداروں کو میں چن چن کر ماروں گا، ایک بار میرے ہاتھ لگ جاؤ۔ گالی اس کے انداز میں ایک جنون اور وحشت سی تھی۔ 2 ماہ بعد انٹرویو کب سٹارٹ ہوگا؟ زیدان تغلق اسٹوڈیو میں داخل ہوتے ہوئے اپنی کلائی پر بندی گھڑی پر سرسری سی نظر ڈالتے ہوئے بولا، جہاں پروڈیوسر تیزی سے موبائل پر نمبر پریس کرتے اینکر کو فون پر فون ملا رہے تھے۔ میک اپ آرٹسٹ، ڈائریکٹر، ہیلپرز تک سب ٹینشن تھے۔ کیمرہ مین بھی اس پر فوکس کیے ہوئے تھا۔ علی جو اینکر کے لیے اہم نکات لکھ رہا تھا، شور محسوس کرتا کیمرہ مین سے پوچھ بیٹھا، مس سائمہ نہیں آئی ابھی تک؟ اور ہمارے نئے ایم این اے کا انٹرویو ہے جو ایم پی اے سے ایم این اے بنے ہیں، عوام کی خواہش اور بھرپور ووٹوں سے منتخب ہوئے۔ چینل کا سی ای او بھی پہنچنے والا تھا۔ ڈائریکٹر نے پروڈیوسر کو مخاطب کیا آگاہ کیا تھا۔ یہ چائے لیں سر، پروڈیوسر پیون نے خود چائے لے کر زیدان تغلق کے سامنے پیش کرتے ہوئے بولا تھا۔ پیون کی ٹرالی میں چائے کے نام پر ڈیروں لوازمات دیکھے تو شرمندہ ہوا تھا۔ اس سب کی کوئی ضرورت نہیں ہے، پلیز یہ سب کسی ضرورت مند کو دے دیں، وہ نہایت عاجزانہ انداز میں بولا۔ وہاں موجود سارے سٹاف نے اسے معترف نگاہوں سے دیکھا تھا۔ بلاشبہ وہ صورت میں جتنا حسین تھا، سیرت میں بھی اعلیٰ ترین تھا۔ اینکر کو فون کر دیا گیا تھا اور وہ قریباً آنے کو تھی۔ علی، ایم این اے صاحب کے لیے جو سوالات لکھے ہیں وہ جلدی لاؤ، اینکر بھی بس پہنچنے والی ہے۔ پروڈیوسر سر کی آواز پر علی جلدی سے کیبن کی طرف مڑا تھا۔ جی سر، وہ سر ہلاتا اگلے 2 منٹ میں ایک فائل کے ساتھ حاضر ہوا تھا۔ آئمہ پینٹ کوٹ نک سا تیار ہوئے اسٹوڈیو میں پہنچ چکی تھی۔ میک اپ مین اس کے بال سنوار رہا تھا۔ علی نے اس کے قریب کھڑے ہو کر مائک سیٹ کیا۔ زیدان تغلق کا لائیو انٹرویو آج جیو نیوز سے براہ راست نشر کیا جا رہا تھا۔ ہنا جلدی آؤ، یہ دیکھو آج زیدان کا انٹرویو ہے۔ غنیہ نے اسے آواز دے کر بلایا تھا۔ وہ غنیہ کی آواز سن کر تیزی سے اس کے پاس آئی۔ جی آپ بھی بیٹھو یہاں، دیکھو ٹی وی پر پہلی بار زیدان کا انٹرویو آ رہا ہے۔ سب نے انہیں بہت بار کہا تھا انٹرویو کے لیے، مگر انہوں نے سب کو منع کر دیا۔ کہتے تھے کہ پہلے اس قابل بن جاؤں کہ ٹی وی پر آ سکوں، تب ہی جاؤں گا۔ اتنے دنوں سے ہنا ان کے گھر رہ رہی تھی مگر کبھی بھی زیدان کا اس سے سامنا نہیں ہوا تھا۔ الیکشن کے سلسلے میں وہ رات گئے گھر لوٹتا، اسی لیے ابھی تک اسے مٹ بھیڑ نہ ہو پائی تھی۔ انٹرویو شروع ہو چکا تھا۔ سر، آپ اس شعبے میں کیوں آئی جبکہ آپ کی تعلیمی قابلیت تو ایم بی اے ہے؟ مجھے اپنے ملک کے پسماندہ طبقات کی خوشحالی کے لیے کچھ کرنے کا جنون ہے۔ اپنے اس خواب کو حقیقت میں بدلنے کے لیے ہی میں نے اس راہ کا انتخاب کیا، وہ ٹھہرے ہوئے بردبار انداز میں بولا تھا۔ اس کے پہلے جواب پر اس چینل کی ریٹنگ بلند ترین اونچائیوں کو چھونے لگی تھی۔ سر، آپ کی کامیابی کا صحرا کس کے سر ہے؟ ہماری معلومات کے مطابق تو آپ کے والدین حیات نہیں۔ اس کے سوال پر پہلے تو زیدان تغلق کی پیشانی کی رگیں ابھری تھیں، مگر پھر وہ لمحوں میں خود کو سنبھال گیا تھا۔ میرے دادا جان ہی میری کل کائنات ہے، جب سے ہوئی سنبھالی انہیں ہی اپنا سب کچھ پایا، اور آج بھی وہی میرے والدین کی جگہ میرا سب کچھ ہے، وہ تحمل سے بولا تھا۔ دوسری طرف کو شہباز تغلق ٹی وی لاؤنج میں موجود اپنی نظریں اور کان دونوں ٹی وی سکرین پر مرکوز کیے ہوئے تھے۔ اپنے لاڈلے پوتے کا جواب سن کر عبیدہ ہو گئے تھے اور آنکھوں کے گیلے کونے اپنی پوروں سے صاف کرنے لگے، مگر ہونٹوں پر دھیمی سی مسکراہٹ رینگی۔ سر، مگر ہماری اطلاع کے مطابق تو آپ ان کے ساتھ نہیں رہتے اور نہ ہی ان سے ملتے ہیں، ایسا کیوں؟ اس بار اس کا خاندان نے غصہ اود کر آیا تھا، مگر وہ سکرین پر کوئی تماشا کریٹ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس سے پہلے کہ اس کے ضبط کی تنابیں ٹوٹتی، وہ مٹھیاں بھینچ کر خود کو سنبھال گیا تھا۔ یہ میرا پرسنل میٹر ہے، میں اس پر بات نہیں کرنا چاہتا، وہ قطعی انداز میں ذرا تلخ لہجے میں گویا ہوا۔ آئمہ کا چہرہ سبکی کے احساس سے سرخی مائل دکھائی دینے لگا۔
मगर ये सब तो उसके जॉब का हिस्सा था। वो खून के घूंट पीते हुए चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट सजाए हुए एक बार फिर से हिम्मत मजतमा करके बोली, सर आप आवाम के लिए सबसे पहले क्या करना चाहेंगे? मैं अपनी आवाम के सरों पर लटकती हुई इस महंगाई की तलवार को काट कर फेंक दूंगा। जितना हो सकेगा उनके लिए आसानियाँ पैदा करूँगा। उन्हें बिजली और पानी जैसी बुनियादी सहूलियात फराहम करने की कोशिश करूँगा। बच्चों की मुफ्त तालीम का बंदोबस्त करूँगा। खैर जवाब तो बहुत से देख रखे हैं खैर ख्वाब तो बहुत से देख रखे हैं। देखिए अल्लाह पाक कितनी मोहलत देता है उन्हें पूरा करने की। सर आप इतने हैंडसम हैं, आपको तो शोबिस में होना चाहिए था। एंकर ने मुस्कुराकर माहौल में छाई हुई गमगीर सूरत हाल के बायस उसे हल्का फुल्का करना चाहा। पहली बार उसकी तिरछी हुई मूँछों तले अनाबी बारीक लबों को मुस्कुराहट ने छुआ था। कैमरा मैन ने उसके चेहरे के इस पोज को फोकस किए बहुत करीब से दिखाया था। हज़ारों अफराद जो अपनी टीवी स्क्रीन पर इस खूबरू शहजादे किसी शान रखने वाले ज़ैदान तगल्लुक को देख रहे थे, पल भर को इसकी दिलकश मुस्कुराहट के असीर हुए थे। हर वक्त संजीदगी का लुबादा ओढ़े रखने वाला जब हल्का सा मुस्कुराया तो कई दिल धड़क उठे थे, और इन दिलों में एक दिल तो उसकी अपनी बीवी गनिया का था, जो दिल में ही उसकी नज़र उतार रही थी। हिना की नज़रें भी इस मंजर पर जम गई थी। सफ़ेद लट्ठे के ब्रांडेड शलवार कमीज़ पर ब्लैक वॉस्कोट पहने, कमीज़ के कफ कोहनियों तक मोड़े, नफासत से बाल जेल से सेट किए, कलाई पर महंगी तरीन घड़ी पहने, वो अदाए बेनियाजी से सोफे पर टांग जमाए, पूरी आन बान सजाए, अपनी जेर कर देने वाली पर्सनैलिटी समेत पूरे जमान था। भूरी आंखों में कुछ कर देने का जुनून हलकोरे ले रहा था। खड़ी सितवा नाक, सुर्ख सफ़ेद पुरकशिश जाज़ब नज़र शख्सियत पर खूब जच रही थी। उसने एकदम अपने दिल पर हाथ रखा। अस्तगफिरुल्लाह, उसने जल्दी से अपने दोनों कानों को हाथ लगाया और शर्मिंदगी से अपनी आंखें बंद कर लीं। अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर देना, मैंने कुछ नहीं देखा प्लीज़। और ना ही ऐसा कुछ है। अल्लाह ताला आप भी और सर की जोड़ी हमेशा सलामत रखिएगा, और हो सके तो मुझे माफ़ कर देना अचानक इस बुरी नज़र से देखने के लिए। सच्ची अल्लाह मियाँ जी, बस वैसे ही मुझे अच्छे लगे, वो इसके अलावा मेरे दिल में और कुछ नहीं है। वो दिल में अल्लाह ताला से मुखातिब हुए सदके दिल से कहने लगी थी। मैं कभी भी उनके सामने ना आई हूँ और ना ही कभी आऊँगी। वो मुसम्मम इरादा करते हुए कमरे की तरफ भागी थी। अरे हिना, कहाँ जा रही हो? गनिया ने उसे यूँ अचानक से उठ कर जाते हुए देखा तो पीछे से आवाज़ दी थी, मगर वो अनसुनी करते हुए कमरे में भाग गई। असर की अजान हो चुकी थी। वो बावजू हुए जाए नमाज बिछाए असर की नमाज अदा करने लगी थी। आखिर में अपने रब से अपने बाबा की मग़फ़िरत की दुआ मांगने लगी। मुझे माफ़ कर दे अल्लाह ताला, आप तो दिलों के भेद खूब जानते हैं। मेरा कोई गलत इरादा नहीं था। जाने क्यों मेरे दिमाग में वो गलत ख्याल आया। मुझे माफ़ कर दे अल्लाह ताला, मैं दोबारा कभी ऐसा गुनाह नहीं करूँगी। प्लीज़ अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर दे, प्लीज़ एक बार। वो मुसलसल रोते हुए गुड़गुड़ा कर दोनों हाथ फैलाए हुए दुआ मांग रही थी। दिसंबर की सर्द रातों में से एक सर्द रात अपने पर फैला चुकी थी। हर तरफ अंधेरा छाया सकूनत का राज था, लेकिन रात के इस पहर एक जगह बात थी, या यूँ कहें कि वहाँ का दिन ही अभी चढ़ा था। लाहौर की एक मशहूर आबादी में दूर कोठा आबाद था, जहाँ रात के 10 बजे ही रंगीन महफिलों का आगाज़ हुआ था। दूर दूर से भांत भांत के लोग यहाँ तशरीफ़ फरमा थे। ये कोठा इसलिए ज़्यादा मशहूर था, इसको चलाने वाली फ़िरोज़ा बाई सब कुछ बहुत अच्छे से संभाल रही थी, सब आने वालों की ख्वाहिशात को पूरा करती। दूर से ये कोठा देखने में बिल्कुल एक महल नमा था। आलीशान पुराने पत्थरों से बनी इमारत, जिसके सामने स्टील के बड़े 2 दीवार दरवाजे थे। उसके अंदर एक बहुत वसी लॉन था, जिसके दोनों तरफ बागीचे में हर तरह के रंगारंग फूल लगे हुए थे। राहदारी से गुजरकर इस कोठे के बैरूनी दरवाजे पर 2 बड़े खूबसूरत लकड़ी के दरवाजे थे, जिनसे गुजरकर लोगों को लगता है कोई महल ही है। हर तरफ सफ़ेद चमकते मार्बल का काम था। सामने 2 बड़ी सीढ़ियाँ, जिन पर सुर्ख मखमली कालीन डाला गया था। मध्यम जलती बुझती रोशनियों ने वहाँ का माहौल ख्वाबनाक बना रखा था। म्यूज़िक के सांस पर थरकती हुई हसीना अपने खूबसूरत रक़्स से वहाँ मौजूद गाहकों के दिलों को लुभा रही थी। उनकी रंगीनियाँ जलवा अफरोज़ हुए हाज़रीन महफिल को अपने सहर में जकड़े हुए थी। वहाँ मौजूद अफराद मैं नोशी किए झूमते हुए सरूर की महफिलों में तफ़ाइफ़ों पर पैसे लौटाते हुए इनके साथ बराबर झूम रहे थे। बाहर से आती हुई घुंघरों की आवाज़ें इसके कानों के पर्दे फाड़ रही थी। वो दोनों कानों पर हाथ रख के खुद को इस अजीबोगरीब माहौल का हिस्सा बनने से कैसे रोक सकती थी। चर्र की आवाज़ से वो सीधा दरवाज़ा वाह हुआ तो उसने नज़रें उठाकर अंदर आने वालों की तरफ देखा। फ़िरोज़ा बाई एक नए मालदार मुर्गे को घेरे अंदर लाई थी। बड़ी हो गई पढ़ाई वढ़ाई, चल अब काम संभाल। वो पान की पीक गर्दन मोड़े एक कोने में फेंक इस्तेसाहिया अंदाज में बोली, कितनी दफ़ा कहा है मैं ये काम नहीं करूँगी, फिर क्यों मुँह उठाकर हर बार यहाँ चली आती है? ले जा अपने इस उल्लू के पट्टे को भी अपने साथ। वो तेज़ आवाज़ में अपनी जगह से उठकर चिल्लाते हुए बोली, तुझ पर तो पढ़ाई ने भी असर नहीं किया। मैंने तुझे इसलिए पढ़ने की इजाज़त दी थी कि तू पढ़ लिख कर अमीरज़ादों पर अपनी धाक बिठाएगी, तू मुझे दुगनी कमाई करके देगी, मगर तूने तो टुटिया ही दबो दी।
یہ لو جی گئی بھینس پانی میں، وہ دونوں ہاتھوں کی تالی مار کر حقارت امیز انداز میں بولی تھی۔ مجھے زیادہ نخرے دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، تیری پڑھائی پر اتنا پیسہ لٹایا ہے، اب اس کی وصولی کا وقت آیا ہے، چل اسے اچھے سے خوش کر۔ اسے پاس کھڑے ایک آوارہ دکھنے والے شخص کو اس کی طرف دھکیلتے ہوئے کہا، دیکھ فیروزہ بھائی، اگر اس کی اور اپنی خیریت چاہتی ہے تو فوراً نکل جا یہاں سے، ورنہ آج قسم سے تیرا سر پھوڑ دوں گی۔ وہ پاس پڑا ہوا گلدان اٹھا کر اس کی طرف بھوکی شیرنی بنی لپکی تھی۔ چل پڑے ہٹ، تو ایسے نہیں مانے گی نہ، آرام سے، اب تیرے پر دوسرا ہر باس ماؤں گی، وہ دھمکی امیز انداز میں اسے انگلی سے وارن کرتے ہوئے بولی تھی۔ پھڑپھڑا لے، آج کی رات تیری آخری سکون کی رات ہے، کل تیرا کوئی پکا بندوبست کرتی ہوں۔ تیری ماں تو بڑی شریف تھی، میری ہر بات مانتی تھی، ایک امیر مرغے کو پھنسا کر مجھے خوب مالا مال کر گئی، مگر تو کسی کام کی نہیں، دراز قد، پتلی کمر، جاذب نظر نکوش، کمر پر جھولتے بالوں کی چٹیاں، مگر نخرہ اور غرور حد سے بڑھ کر تھا، یا شاید اس پیشے سے منسلک نہ ہونے پر احتجاجاً رویہ اختیار کیے ہوئے تھی۔ چل سیٹ، یہاں یہ چھوری تیری دال نہیں گلنے دے گی، تجھے کوئی اور مال دکھاتی ہوں۔ اسے باہر کا راستہ دکھانے لگی اور وہاں سے پلٹ کر پیچھے دیکھنے لگی، پھر بولی، میں نے ایک سیٹ سے تیری بات کی تھی، اسے تیری تصویر دکھائی تو وہ مجھے تیرے لیے 50 لاکھ دینے کو تیار ہے، کل اس کے آدمی آئیں گے، خود ہی تجھ جیسی اڑیل گھوڑی کو اٹھا کر لے جائیں گے، دیکھنا کیسے ایک رات میں وہ تیرے کسبل نکالتا ہے۔ کسبل تو میں تیرے نکال لوں گی، وہ ہلکے بل چلائی، بس ہفتے کی بات ہے، ایک ہفتے کے 50 لاکھ، ہائے میں تو راتوں رات امیر ہو جاؤں گی۔ یہی سوچتے ہوئے اس کی بادشاہ خوشی سے کھل اٹھی تھی۔ بھائی مجھے کوئی اعتراض نہیں، تو آج رات آرام کر اچھی طرح سے، کل تو نے پھر نئے کام پر لگنا ہے۔ وہ خباثت چہرے پر سجائے کمینی ہنسی ہنستے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ اے راشد، جلدی سے دروازے کو تالا لگا، کہیں چڑیا پھر نہ ہو جائے، وہ آنکھیں مٹکا کر اسے حکم نامہ جاری کرتے ہوئے تیز آواز میں بولی تھی۔ فیروزہ بائی کی باتیں سن کر اس کا وجود شعلوں کی لپیٹ میں تھا، آنکھوں میں سختی ادائی تھی۔ مجھے کیسے بھی کر کے یہاں سے نکلنا ہی ہوگا، وہ یہاں سے بھاگ جانے کے لیے راستہ تلاشنے لگی۔ ہنا غنیہ کو سہارا دیے کمرے میں چھوڑ کر اب اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ زیدان تو کچھ دیر پہلے ہی کمرے میں جا چکا تھا۔ غنیہ کو کچھ یاد آیا تو لب اپنے آپ مسکرائے تھے، دروازے کے سامنے پہنچ کر جانے کیوں اس کی حالت غیر ہونے لگی تھی۔ کپ کپاتے ہاتھوں سے دروازہ کھولتی وہ اندر داخل ہوئی تو بے ساختہ نگاہ صوفے پر بیٹھے ٹانگ پر ٹانگ رکھے زیدان پر پڑی، جو ایک ہاتھ میں موبائل تھامے اسکرین پر نگاہیں جمائے ہوئے تھا اور دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں آدھا جلا سگریٹ دبائے ہوئے تھا۔ کمرے میں سگریٹ کی بو ہر سو پھیلی ہوئی تھی۔ بے ساختہ غنیہ نے اپنے ناک پر ایک ہاتھ رکھا تھا اور دوسرے ہاتھ سے دروازہ بند کر کے مڑی تھی۔ اب اس کے قدم زیدان کی طرف تھے، زیدان اس کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ غنیہ کو اپنے ساتھ صوفے پر بیٹھتا دیکھ کر زیدان نے فوراً سگریٹ ایش ٹرے میں مسل دی، جہاں پہلے ہی کئی سگریٹ راکھ بنی پڑی تھی، اور پھر فوراً اٹھ کر کھڑکی کی جانب بڑھا اور پردے ہٹا کر کھڑکی کھولنے کے بعد وہ دوبارہ موبائل پر نگاہیں جمائے صوفے پر آ بیٹھا تھا۔ غنیہ اس کی ساری کارروائی دلچسپی سے دیکھ رہی تھی۔ کتنی بار آپ سے کہا ہے اسموکنگ مت کیا کریں، مگر اس بارے میں آپ میری ایک نہیں سنتے، وہ منہ پھلائے خفگی سے بولی تھی۔ زیدان موبائل میز پر رکھتا مکمل طور پر غنیہ کی طرف متوجہ ہوا۔ غنیہ اپنی آنکھیں زیدان کے دلکش چہرے پر جمائے ہوئے تھی۔ کیا بات ہے، آج مجھ پر اتنا غور کیوں فرمایا جا رہا ہے؟ زیدان نے نگاہیں غنیہ کے شفاف چہرے پر جمائے پرشوق نگاہوں سے دیکھتے ہوئے استفسار کیا۔ میں کتنی خوش قسمت ہوں نا، مجھے آپ کا ساتھ ملا۔ میں نے صرف ایک بار کہا تھا کہ مجھے آپ کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، اور آپ نے بنا کہے میری بات مان لی۔ مجھے جو مان دیا، اپنے گھر میں دل میں جو مقام دیا، اس کا قرض میں چاہ کر بھی نہیں اتار پاؤں گی۔ زیدان کا ہاتھ ابھی بھی غنیہ کے ہاتھوں میں تھا۔ زیدان کو اس کا نرم لمس تقویت پہنچا رہا تھا۔ احسان کس بات کا؟ تم نے میری زندگی میں آ کر اسے آباد کر دیا۔ ایسی فضول باتیں مت سوچا کرو، زیادہ سے زیادہ خوش رہنے کی کوشش کیا کرو۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ نہ پیوں، مگر کبھی کبھی ذہنی تناؤ کا شکار ہوتے اسے اپنا ساتھی بنانا پڑ جاتا ہے۔ کیوں، میں آپ کی ساتھی نہیں؟ آپ مجھ سے اپنی ساری پریشانیاں شیئر کر لیا کریں۔ تم اپنی حالت دیکھو، اس حالت میں تمہیں پریشان کروں؟ میں ہوں نا، خود اب سنبھال لوں گا، تم بس اپنا خیال کرو۔ اور ہمارے لٹل چیمپ کا، آپ کو کیسے پتا کہ لٹل چیمپ ہوگا؟ لٹل ڈال بھی تو ہو سکتی ہے، جو بھی ہوگا ہوگا تو ہمارے وجود کا حصہ ہی نا۔ زیدان اس کے سراپے کو مکمل اپنے حصار میں لیتے ہوئے بولا، جبکہ غنیہ بے یقینی کے عالم میں اسے تکنے لگی تھی۔ وہ کتنا حسین مرد تھا، کیا مرد ایسے بھی ہوتے ہیں جیسا اس کا ہم سفر تھا؟ وہ ہمیشہ اس کا نیا روپ دیکھتی تھی جو پہلے سے زیادہ حیران کن ہوتا تھا۔ جبکہ غنیہ کو اپنی جانب دیکھتے پا کر زیدان نے سوالیہ انداز میں بھویں اچکا کر پوچھا، کیا ہوا غنیہ؟ غنیہ کی ایک دم غیر ہوتی حالت دیکھ کر زیدان پریشان ہوتا ہوا پوچھ رہا تھا، جبکہ غنیہ نفی میں سر ہلاتی اب اس کے بازو سے لگی تھی۔ چہرے پر درد کے آثار نمایاں ہو رہے تھے۔ پتہ نہیں، طبیعت کچھ عجیب سی ہو رہی ہے، وہ بوجھل آواز میں بولی تھی۔ زیدان نے فکر مندی سے اس کی جانب دیکھا۔ اگر طبیعت ٹھیک نہیں تو ہم ابھی ہاسپٹل چلتے ہیں۔ نہیں، اب اتنی بھی خراب نہیں ہے۔
اچھا چلے ٹھیک ہے، آپ بستر پر آرام کریں، مجھے آپ کو کچھ دکھانا ہے۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے بستر پر لایا، پھر کمر کے پیچھے تکیا رکھ کر اسے ٹیک لگا کر بیٹھنے میں مدد دیتے ہوئے سیدھا ہوا تھا۔ پھر وارڈروب میں سے ایک پیکٹ نکالا۔ یہ تمہارے لیے، اس نے وہ پیک غنیہ کی جانب بڑھایا۔ اس میں کیا ہے؟ وہ حیرانی سے بولی۔ خود ہی دیکھ لو۔ غنیہ نے پیک کھولا تو اس میں بلیک نیٹ کی خوبصورت ترین ساڑی تھی۔ زیدان، میرے پاس تو پہلے سے اتنی ساری ساڑیاں ہیں، آپ کو ساڑی پسند ہے اسی لیے میں وہی پہنتی ہوں، مگر اب اپنی حالت کی وجہ سے یہ کھلے گاؤن پہنے ہوئے ہوں، وہ مسکرا کر بولی تھی۔ میں کون سا کہہ رہا ہوں کہ ابھی پہنو، اسے تم ہماری دوسری ویڈنگ اینیورسری پر پہننا۔ تھینکس، بہت پیاری ہے سچ میں، وہ اس کے ہاتھ پر ہاتھ پھیر کر معترف انداز میں بولی تھی۔ پڑھائی مکمل ہوتے ہی یارق زماعت تغلق کے ساتھ بزنس میں انوالو ہو گیا تھا۔ اپنے خاندانی بزنس کو سنبھالنے ان کی مدد کے لیے ہی تو آخر کو اس نے اپنی تعلیم مکمل کی تھی۔ صبح گیا، رات کو تھکا ہارا گھر واپس آتا۔ نور کی بھی اس کے ساتھ ہی تعلیم مکمل ہو چکی تھی۔ فی الحال وہ بھی اپنی والدہ نگہت بیگم سے گھرداری سیکھ رہی تھی اور آئے دن نت نئے تجربات سے مختلف کھانے بنا کر دادا جان شہباز تغلق کو لطف اندوز کر رہی تھی۔ وہ ملازمین کے چلے جانے کے بعد کچن سمیٹ کر اپنے کمرے کی طرف جا رہی تھی کہ پورچ میں گاڑی رکنے کی آواز سن کر اس کے قدم وہیں رکے تھے۔ تمہارے لیے پانی لاؤں؟ یارق جو کندھے کے ایک طرف کوٹ ڈالے اور 2 انگلیاں پھنسائے ہوئے ہاتھ میں لیپ ٹاپ والا بیگ تھامے اندر آ رہا تھا، نورالعین کو راستے میں استدادہ دیکھ کر رکا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں، وہ سرد مہری سے کہتے ہوئے اپنے کمرے کی جانب بڑھا۔ نورالعین دل محسوس کر رہ گئی تھی۔ کھانا لاؤں تمہارے لیے؟ وہ دھیمے لہجے میں بولی۔ خواہ میرے گلے بڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے کام سے کام رکھا کرو، میں نے مانگا ہے کھانا تم سے؟ وہ ابرو چکا کر درش لہجے میں بولا، کم دھاڑا زیادہ تھا۔ وہ آنکھیں جھپکاتے ہوئے 2 قدم پیچھے کو ہوئی۔ وہ سر جھٹک کر لمبے لمبے ڈگ برتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ وہ نم آنکھوں سے جاتے ہوئے یارق کی پشت کو یاسیت سے دیکھ کر رہ گئی تھی۔ کیا سوچا تھا کہ اس عید کے موقع پر وہ یارق کے ساتھ جا کر ڈھیر ساری شاپنگ کرے گی، مگر اس کے تو مزاج ہی کچھ مہینوں سے سوا نیزے پر تھے۔ کچھ خواہشیں ایسی ادھوری ہی رہ جاتی ہیں۔ وہ بے دلی سے دیوار سے ٹیک لگا کر سوچنے لگی۔ کل عید پر ڈیوٹی پوری دینی ہے، فرزام تغلق نے اپنے جونیئرز کو مخاطب کیے ہوئے کہا۔ سر مگر عید والے دن تو، عمر نے منمنا کر التجائیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے کہنے کی کوشش کی، مگر فرزام تغلق کی گھورتی نگاہوں سے خائف ہوتے ہی نظریں جھکا گیا اور زبان پر بھی خاموشی کا پہرا لگا دیا۔ اسے پتہ تھا اگر اب زبان کو بریک نہ لگائے تو یہ زبان وہ کاٹ کر پھینک دے گا۔ وہ ٹینشن ہوئے مودب انداز میں کھڑا تھا۔ جن جگہوں پر رش ہوتا ہے عید کے موقع پر انہی جگہوں پر زیادہ وارداتیں ہوتی ہیں۔ فرزان نے سب کی مختلف جگہوں پر ڈیوٹی لگا دی۔ عمر تم میرے ساتھ رہو گے، کل ہم بنا یونیفارم کے حلیہ تبدیل کے لیے ڈیوٹی نبھائیں گے، ورنہ چور وردی دیکھ کر ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ ہم انہیں کھلے عام واردات کرنے کا موقع دیں گے اور پھر اسی موقع کا فائدہ اٹھا کر چوکا ماریں گے۔ جی سر، عمر نے جھٹ تابعداری کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ اس نے وضو کیا اور کمرے میں آ کر تہجد کی نماز پڑھنے لگی۔ نماز میں بھی رو رہی تھی۔ دعا کے لیے ہاتھ اٹھے تو اس کا دل سوکھے پتے کی مانند کانپنے لگا تھا۔ میرے رب، میرے پروردگار، اے تمام جہانوں کے پالنے والے، میں آپ کی گنہگار ہوں، بہت گنہگار، میرے گناہوں کو معاف فرما دے میرے مولا، مجھ پر اپنا رحم فرما دے، میرا ماضی میری زندگی کے سیاہ ورق میں ہے، میرے پروردگار، میں انہیں ہر روز پلٹتے پلٹتے تھک گئی ہوں، میں تھک گئی ہوں، اے میرے رب، میری مدد فرما، میری بخشش فرما، مجھ پر اپنا رحم فرما۔ وہ ہاتھوں میں چہرہ چھپائے روتی رہی، دیر تک اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ پھیلائے وہ اللہ سے بخشش مانگتی رہی، اللہ کی پناہ مانگتی رہی۔ جانے کب اس کی آنکھ لگی تھی۔ دروازے پر ہلکی سی کھڑکے کی آواز سن کر وہ کچی نیند سے جاگی تھی۔ اس کا چہرہ، پورا وجود پسینے سے بھرا ہوا تھا۔ اس کی نظر گھڑی پر پڑی، رات کے 2 بج رہے تھے۔ وہ لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ گھنگروؤں کا شور اب بھی اس کے کانوں میں سنائی دے رہا تھا۔ رقاصاؤں کی اداؤں کو سراہتی آوازیں اس نے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ اس کا پورا وجود لرز رہا تھا۔ وہ کیسے یہاں سے بچنے کے لیے راہ نکالے۔ خالہ سلمہ کو اندر آتے دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی تھی۔ سلمہ دبے پاؤں سے تالا کھول کر اندر داخل ہوئی۔ خالہ، آپ اس وقت؟ وہ حیران کن نظروں سے انہیں دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ اگر اس منحوس فیروزہ بائی نے دیکھ لیا تو آپ کا جینا حرام کر دے گی۔ خالہ کہا ہے تو خالہ اپنا فرض بھی نبھانے دو، وہ عمر رسیدہ عورت مشفقانہ انداز میں بولی۔ تمہاری ماں یاقوت بھی بہت نیک تھی، مگر اس فیروزہ بائی نے اسے مجبور کر دیا یہ سب کرنے کے لیے، اوپر سے تمہارا باپ۔ وہ اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے حقارت امیز انداز میں بولی، لہجے میں کڑواہٹ گھلی تھی۔ خالہ، آج مجھے سب سچائی جاننی ہے، پلیز بتائیں نا کیا ہوا تھا میری ماں کے ساتھ، وہ کرب زدہ آواز میں بولی۔ سلمہ نے اسے شروع سے لے کر آخر تک ساری بات بتا دی تھی، جنہیں سن کر وہ اپنا آپا کھو دینے کو تھی۔ یہ رکھ لو، تمہارے باپ کی نشانی ہے، اسی سے تمہیں اپنے باپ کا سراغ مل سکے گا۔ انہوں نے ایک بیش قیمتی انگوٹھی جس میں یاقوت ہی جڑا تھا
اس کی طرف بڑھائی۔ یہ لو ابایا، یہ پہن کر کسی بھی طرح یہاں سے نکل جاؤ، اس سے پہلے کہ اس نئے سیٹ کے ہاتھ لگو۔ میں نے سنا ہے وہ بہت ظالم و جابر انسان ہے، اللہ تمہیں اس کے اور اس کے علاوہ ہر انسان نما درندوں کے شر سے محفوظ رکھے۔ اسے تہہ دل سے دعا دینے لگی۔ اس نے جلدی سے وہ ابایا زیبتن کیا، پھر اس نے نظر بچا کر بڑے سے ہال نما کمرے میں بھانت بھانت کے مرد اور رقص کرتی دوشیزاؤں اپنے ہوش و حسن سے ہر مرد کی آنکھوں کو ٹھنڈک بنی ہوئی تھی۔ وہاں موجود ہر مرد اپنے اپنے ہوس مٹانے کو بیٹھا تھا۔ پورا ہال کمرے میں خوبصورتی بکھری ہوئی تھی۔ ناچ گانا، گھنگروؤں کی جھنکار پورے ماحول میں گونج رہی تھی۔ روبی اور تارا پاؤں میں گھنگرو پہنے گانے کے بولوں پر مدہوش ایک تال پر بڑے ماہرانہ انداز میں تھرک رہی تھی۔ اپنے جسم کی نمائش کرتی وہ دونوں وہاں بیٹھے تمام عیاش مردوں کی راتیں رنگین کرنے میں بڑی مہارت سے مصروف تھیں۔ بازار حسن کی رونقیں اپنے عروج پر تھی۔ فیروزہ بائی چہرے پر مسکراہٹ سجائے ہوئے تھی۔ سونا پھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ بھاگتی ہوئی فیروزہ بائی کے پاس آئی تھی، وہ جو بڑے مزے سے وہاں موجود مردوں سے جسم کی نمائش کے ذریعے روبی اور تارا کے اوپر وارنے والے نذرانے بٹورنے میں مصروف تھی۔ جب سونا نے آہستہ سے اس کے کان میں آ کر کہا تھا، فیروزہ بائی نے منہ میں خوشبودار پان رکھتے ہوئے اپنے مخصوص شاطرانہ انداز میں سونا سے آنکھ کا اشارہ کر کے بغیر کچھ کہے پوچھا۔ وہ بھاگ گئی۔ فیروزہ بائی کے اوسان خطا ہو گئے تھے۔ اس نے اپنے دلال اور گنڈوں کو اس کا پیچھا کرنے کے لیے روانہ کیا اور سلمیٰ کے دکھائے گئے چور راستے سے آخرکار فرار ہونے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ جاتی بار سلمیٰ نے اسے جلملاتے ہوئی آنکھوں سے دیکھ کر دعا دی۔ آج اس کے پروردگار نے اس کی سن لی تھی۔ وہ بھاگتے ہوئے گاؤں کی حدود سے باہر نکل آئی تھی۔ صبح کا سورج طلوع ہوئے ہر طرف روشنی بکھر چکی تھی۔ سڑک پر چلتے چلتے اس کی بس سو گئی تھی۔ وہ تھک کر روڈ کے قریب پتھر پر بیٹھی اور سانسیں ہنوار کرنے لگی۔ ایک جگہ نل نظر آیا تو اس کے پاس جا کر پانی سے پیٹ بھرا۔ یوں ہی سڑکیں ناپتے ہوئے اسے دن سے رات ہو چکی تھی۔ جاؤں تو جاؤں کہاں؟ وہ گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر سوچنے کے انداز میں خود سے بولی۔ رات ایک پارک میں گزارنے کا سوچا، مگر وہاں کے واچ مین نے اسے وہاں سے بھی نکال دیا۔ وہ اس کے وہاں سے جانے کے ہی انتظار میں تھی۔ اس کے جاتے ہی وہ جنگلے سے چھلانگ لگا کر اندر کود گئی اور ساری رات پارک کے بینچ پر گزار دی۔ رات کو مچھروں نے اس کا برا حال کر دیا کہ ایک لمحے کے لیے بھی آنکھ نہ لگی۔ اگلا سارا دن یوں ہی سڑکوں کی خاک چھانتے ہوئے گزرا اور رات پھر سے ویسے ہی پارک میں گزری۔ دوسرے دن اور بھوک اور کمزوری کے باعث اس کا برا حال تھا۔ شدید بھوک سے آنتیں کلہلہ پڑ رہی تھی۔ پیٹ کا دوزخ بھرنے کے لیے اس کے خرافاتی دماغ میں ایک ترکیب آئی تھی۔ اسی پر عمل کرنے کا سوچتی ہوئی وہ رش والی جگہ پر پہنچ چکی تھی۔ کئی عورتیں اور لڑکیاں عید کی مناسبت سے سجے سورے ہوئے وہاں سے گزر رہی تھیں۔ ابے رک تیری تو! اس نے سڑک پر پڑا پتھر اٹھا کر اس کی پشت پر مارا تھا۔ وہ جو عبائے میں ملبوس تازہ تازہ مال روڈ میں داخل ہوتی ایک امیر ذاتی کا کلچ اس کے شانے سے کھینچ کر بھاگی تھی، ایک لفنگا اس کا تعاقب کرنے لگا۔ شرم نہیں آتی تجھے عورت ذات پر ظلم کرتے ہوئے؟ وہ رکھی، پھر مڑی اور پھرتی سے چلتی ہوئی زبان کے جوہر دکھانے لگی۔ تجھے شرم نہیں آئی چوری کرتے ہوئے؟ تو مجھے کیوں آئے گی؟ لا ادھر دے پرس۔ کیوں باپ کا مال ہے؟ وہ تلخی سے غرائی۔ میرے نہیں تو کون سا تیرے باپ کا مال ہے؟ جلدی سے دے، اپن کا ٹائم کھوٹا نہ کر، چل جلدی سے دے۔ وہ ایک ہاتھ کے اشارے سے اسے کلچ مانگ رہا تھا۔ کیوں حصہ چاہیے کمینے تجھے؟ میری محنت کی کمائی ایسے کیسے دے دوں تجھے؟ کیا بہن بیاہی ہے؟ یہ لے، ابھی دیتی ہوں تجھے حصہ۔ وہ پاؤں میں موجود چپل کا اس کی طرف پورا نشانہ تاک کر پھینکتے ہوئے چلائی اور آؤ دیکھا نہ تاؤ کہ چپل نشانے پر لگی بھی ہے یا نہیں۔ اپنا بایا اٹھائے سر پر دوڑ لگا دی تھی۔ شکر کے نشانہ چونک گیا تھا۔ وہ دگنی تیزی سے اس کے تعاقب میں دوڑا اور ایک ہی جست میں اسے جا لیا تھا۔ اس نے تیزی سے ہاتھ میں پکڑا کلچ ابائے کے اندر شرٹ کے گلے میں گھسایا تھا۔ بڑی محفوظ جگہ تلاش کی ہے چھپانے کی، وہ معنی خیز نظروں سے دیکھتا ہوا کمینے پن کی انتہاؤں کو چھوتا ہوا بولا۔ اپنے آپ نکال دے ورنہ میں نکالوں گا تو مجھے بھی مزہ آئے گا اور شاید تو بھی یہی چاہتی ہے۔ وہ آنکھ مار کر بولا۔ شٹ اپ! اس کی بکواس پر چلائی۔ واہ، آج کل کے چوروں کو انگریزی بھی آتی ہے، تمسخرانہ انداز میں کہا گیا۔ وہ دھپ سے سڑک پر بیٹھی تھی۔ بس ہو گئی تیری اتنے میں ہی؟ وہ دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے لوفرانہ انداز میں بولا۔ بس تو تیری کرواؤں گی چھچورے! وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو مٹی سے بڑھ کر اس کی آنکھوں کی طرف کر کے اچھالتے ہوئے نخوت سے بولی تھی۔ ایک دم سے آنکھوں میں پڑی مٹی سے سارے منزل دھندلا گئے۔ آنکھوں میں ہونے والی درد اور خارش سے نجات پانے کے لیے اس نے آنکھیں کھولنے کی کوشش کی مگر ناکام رہا۔ عمر کدھر مر گیا ہے؟ اس نے پاکٹ میں سے موبائل نکال کر کانسٹیبل عمر کو کال کی تھی۔ جی سر، اس نے جھٹ سے کہا۔ جی سر کے بچے بائک لے کر روڈ کی دوسری طرف پہنچ۔ جی سر، بس ابھی آیا۔ اس نے جلدی سے فون پاکٹ میں ڈالا، پھر کوک کا آخری بڑا سا گھونٹ اندر انڈیل کر دکان سے باہر کو بھاگا اور بھاگتا ہوا بائک پر بیٹھا تھا۔ یہ سر کو بھی عید کے دن سکون نہیں، نہ خود آرام کرتے ہیں نہ کسی اور کو عید منانے دیتے ہیں۔ یہی تو دن ہوتے ہیں چوروں کے، انہیں بھی چوری کر کے عید منانے دیں اور مجھے بھی، پر نہ جی۔ وہ جلے دل کے بھپولے پھوڑتا بائک کو کک مار کر سٹارٹ کرتے ہوئے بیزاری سے بولا تھا۔ آئیے سر بیٹھے۔ جیسے ہی فرزام بائک پر بیٹھا اچھل کر نیچے اترا تھا۔
बाइक क्या धूप में खड़ी की थी? जी सर, वो खिसियाते हुए दांत निकाल कर बोला। जाहिल इंसान, सारा कुछ जला डाला। वो जलकर तेज आवाज़ में बोला। गले में मौजूद गिरा लगे स्कार्फ को खोलकर सीट पर बिछाया, फिर उस पर बैठते हुए उसके शाने पर हाथ मारा। चल अब। उमर ने बाइक स्टार्ट की। सर, जान की अमान पाऊँ तो एक बात पूछूं? बोलो, उसने सख्त आवाज़ में कहा था। सर, आज बहुत गुस्से में है। क्या हुआ? होना क्या था? एक छटांग पर की लड़की मुझे यानी एसपी फरजाम तगल्लुक को चूना लगा गई। ईद उल अजहा के मौका पर मुझे ही बकरा बना गई। बकरी कहीं की। एक दफ़ा मिल जाए फिर देखना तुम, उसी की कुर्बानी करूँगा। उसके बारे में सोचता एक बार फिर से पीछोताप खा कर रह गया था। पहली बार हुआ था कि किसी लड़की को देखकर जाने किस कोने में छुपा उसका ठर्क बाहर आया था। उसे याद करके खुद ही हंसी आई। वो जो भागते हुए हाँफने लगी तो एक दुकान के आगे रुकी। भाई, कुछ खाने को जल्दी डाल दो। मगर मैडम जी, आप क्या लेंगी? क्या का क्या मतलब? वो ज़रा तेज़ आवाज़ में कमर पर हाथ रखकर लड़ाका अंदाज में बोली। बर्गर, शवारमा, जो भी मिल जाए जल्दी दो बस। वो हुक्म जारी किए सड़क पर नजरें दौड़ाने लगी थी। एक उम्र रसीदा औरत शदीद गर्मी में अपने बसीदा कपड़ों में मलबूस हाथ फैलाई मांग रही थी। बहुत भूख लगी है साहब, एक रोटी खिला दो। वो मुल्तजाना अंदाज में हर गुजरते हुए आदमी और औरत से मिन्नतें कर रही थी, मगर सब बेहिस परे करीब से ऐसे गुजर रहे थे जैसे किसी ने कुछ सुना ही ना हो। भूख के बायस क्या हाल होता वो इन 2 दिनों में बखूबी जान चुकी थी। दुकानदार से 2 बर्गर लिए। वो सुमर रसीदा औरत का हाथ पकड़े गली के एक नुक्कड़ पर बैठी और चेहरे के ऊपर नकाब को थोड़ा सा सिरकाकर खाने लगी। चंद लुक़्मे हलक में उतरे तो बुलबुलाते हुए आंतों को सुकून मिला था। वो बूढ़ी औरत उसको दुआएं देने लगी। सामने बिल्डिंग में खड़ा लड़का उसे वहाँ से घूर रहा था। उसकी अचानक नज़र उस पर उठी तो एक लोफर को अपनी तरफ मुतवज्जो पाकर तेवरियाँ चढ़ी थी। लाहौर के मॉल रोड पर वाक़या चमन के करीब से गुजरते हुए उसकी नज़र फुटपाथ पर बैठी हुई इस लड़की पर पड़ी। वही स्याह बड़ी बड़ी आंखें जिन पर घनी खमदार पलकें साया फगन थी। वही स्याह रबाया। रुक यार, फरजाम ने उमर को बाइक रोकने के लिए कहा। एसपी फरजाम तगल्लुक ईद के दिन हुलिया तब्दील करके ऐसे चोरों की तलाश में सरगर्दा था। ये वही बकरी, मेरा मतलब लड़की है जिसने मुझे बेवकूफ़ बनाया। उसने पास पड़ा पत्थर उठाकर उस लोफर लड़के की तरफ उछाला जो सीधा उसकी पेशानी पर लगा। उसे कहाँ तवक्को थी इस अचानक हमले की? वो तो उसे भी आम लड़कियों की तरह ताड़ रहा था। उसे क्या पता था कि उसका पाला किस शेरनी से पड़ा था? वो माथे पर हाथ रखकर कुराता हुआ टेरेस से पीछे हुआ। फरजाम तगल्लुक ने सारा मंजर अपनी आंखों से देखा तो लबों को मुस्कुराहट ने छुआ था। उस लड़के के अंजाम पर उसे आंखें बंद करके गहरी सांस ली, मगर जब आहिस्तगी से आंखें खोली तो वह दोशीज़ा उसे फिर से चकमा दिए जाने कहाँ रूपोश हो चुकी थी। कभी ना कभी तो हाथ आओगी चोरनी, वो दिल में उससे मुखातिब हुए बोला। चलो उमर। उसके इशारे पर उमर ने बाइक रश वाली जगह से निकाल कर सड़क पर डाल दी थी। अब उनकी अगली मंजिल फ़िलहाल पुलिस स्टेशन ही था। हिना किचन में नाश्ता बनवा रही थी जब गनिया और ज़ेदान डाइनिंग पर नाश्ते का इंतज़ार कर रहे थे। ज़ेदान अखबार पढ़ के पकड़े सुर्खियों पर नजरें दौड़ाने में महव था। ज़ेदान। गनिया पेट पर हाथ रखे कुराहने लगी। क्या हुआ गनिया? वो उसकी दर्द भरी आवाज़ सुनकर झट अखबार छोड़े उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। मुझे दर्द हो रही है, वो कराहते हुए बोली। अभी तो 7 माह हुए हैं, फिर जाने क्यों ऐसा हो रहा है? गनिया उठो, मेरे साथ फ़ौरन हॉस्पिटल चलें। नहीं ज़ेदान, मुझे हॉस्पिटल नहीं जाना। पीर साहब ने मना किया था कोई भी डॉक्टरी इलाज करवाने से या कोई भी मेडिसिन लेने से। मैं कहीं नहीं जाऊंगी। आप नसीम मुलाजमा से कहकर जुबैदा दाई को बुलाएं, वो आकर देखे। गनिया, इतनी एजुकेटेड होने के बावजूद तुम ऐसी फरसूदा बातों पर अमल कर सकती हो? मैंने अब तक सब तुम्हारी मानी है, मगर अब तुम्हारी जान की है। मैं तुम्हें इस हाल में तड़पता हुआ नहीं देख सकता। फ़ौरन चलो मेरे साथ। तुमसे अहम मेरे लिए दूसरा कुछ नहीं है। वो निहायत तफक्कुर से बोला था। वो डाइनिंग टेबल का कोना पकड़कर खड़े होने की कोशिश में थी कि वहाँ कॉर्नर पर पड़े हुए कांच के ग्लासों में से एक नीचे गिरा था। बाहर से आती छनाके की आवाज़ सुनकर हिना किचन से बाहर निकली। गनिया दर्द से दोहरी हो रही थी। वो भागकर उसके पास पहुंची थी। क्या हुआ आपे? वो हैरत और परेशानी की मिलीजुली कैफियत में मुब्तला होकर बोली। इतनी देर में ज़ेदान वक्त ज़ाया किए बिना गनिया को बाजों में बड़े बाहर की जानब भागा था। हिना भी उसके पीछे भागी थी। ड्राइवर अभी तक पहुंचा नहीं था। उसका वक्त 8 बजे का था जबकि अभी 7 बजे थे। ज़ेदान ने गनिया को पिछली सीट पर लेटाया। वो दर्द सहते सहते तकरीबन नीम बेहोश हो चुकी थी। खुद ड्राइविंग सीट संभाल ली। हिना जल्दी से गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर गनिया के पास बैठी और उसका सर अपनी गोद में रख लिया। आप भी हिम्मत करें, सब ठीक हो जाएगा। वो उसका गाल थपथपाकर गमज़दा लहजे में बोली, मगर उसे हनूज़ बेहोश देखकर उसकी हिफाजत के लिए आयतल कुर्सी पढ़कर उस पर फूंकने लगी थी। ज़ेदान ने बर्क रफ्तारी से गाड़ी चलाते करीबी हॉस्पिटल का रुख किया था। ऑपरेशन थिएटर की लाइट जो मुसलसल 2 घंटे से चल रही थी बंद हुई तो ज़ेदान जो मुसलसल मुस्तरिब अंदाज में बाहर खड़ा था वहाँ से बाहर कर निकल आती हुई डॉक्टर की तरफ पड़ा था। डॉक्टर, बताएं सब ठीक तो है ना? इतने कड़े वक्त में भी वो चट्टान सा मजबूत बना दिल पर जबर किए खड़ा था। जिस्म का हर अज़ू कान बना खड़ा उसकी बात सुनने का मुंतज़िर था।
डॉक्टर बताएं गनिया ठीक है ना? दिल में जो खौफ कुंडली मारे बैठा था आखिरकार लबों पर मचल उठा। मुकाबिल खड़ी लेडी डॉक्टर के सपाट और कुछ कुछ अफसरदा चेहरे को देखकर, आपकी मिसिस ने एक बहुत प्यारे बेटे को जन्म दिया है। डॉक्टर मुझे गनिया का बताएं, वो बेचैनी से बोला। देखें प्लीज़ तहम्मुल से मेरी बात सुनिएगा, ये जो भी हुआ इसमें सरासर आपकी गलती है। डॉक्टर के इस इल्ज़ाम पर वो आंखें फाड़े तड़प कर रह गया था। आप मुझे साफ साफ बताएं आप कहना क्या चाहती हैं? वो सर्द लहजे में बोला। दरअसल आप लोगों ने पेशेंट का एक बार भी अल्ट्रासाउंड नहीं करवाया। अगर एक बार भी आप उनका चेकअप करवा लेते तो हम आपको बता देते कि उनके बच्चे के साथ साथ। वो थोड़ा सा रुकें फिर बोली थी, आपको साफ अल्फाज में बताती हूँ कि एक रसौली भी पेट में थी। जिस तरह बेबी की ग्रोथ हो रही थी इसी तरह रसौली की भी ग्रोथ होती गई। अगर आप वक्त रहते इसका इलाज करवा लेते तो आज ये नौबत ना आती। डॉक्टर की इस बात पर उसका दिल एक बार फिर सुकड़ कर फैला था। आपके बच्चे को तो हमने बचा लिया, मगर आई एम एक्सट्रीमली वेरी सॉरी, हम आपकी मिसिस को नहीं बचा पाई। रसौली के फट जाने की वजह से जहर फैल गया और वो जान से हाथ धो बैठी। आपका बेबी प्री मेच्योर है, नर्सरी में है, उसे एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होगी। ज़िदान की आंखों में मलाल हलकोरे ले रहा था। भूरी आंखें सुर्खी माइल दिखाई देते हुए उसकी अंदरूनी तोड़ फोड़ और अजियत की गवाही दे रही थी। दोनों हाथों की उंगलियों को एक दूसरे में पेवस्त किए वो नीचे चमकते मार्बल को घूर रहा था। जहन में जिस कदर झकड़ चल रहे थे इसके बिल्कुल बरक्स वो हारे हुए जवारी की मानत खामोश सा था। बारीक लब एक दूसरे में सख्ती से बिंचे थे। आज उसने अपने मताए हयात, अपनी शरीके हयात को हमेशा हमेशा के लिए खो दिया था। कितना मुख्तसर था ये साथ, मगर हमेशा याद रह जाने वाला। अभी तक वो नाकाबिले यकीन था, गोमगो की कैफियत में मुब्तला था कि क्या सच में ऐसा हो चुका है। दिल इस सच को मानने से इनकारी था। जी तो ये थी हमारी आज की फ़र्स्ट एपिसोड। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आई होगी। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि आज की एपिसोड आप लोगों को कैसी लगी और कैसा लग रहा है नॉवल। आप सबके रिस्पांस का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। अच्छा रिस्पांस दीजिएगा और ज़रूर बताइएगा कि कहानी आप लोगों को कैसी लग रही है और क्या लग रहा है कि अब आगे क्या होने वाला है। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का मैं बेसब्री से इंतज़ार करूँगी और हमेशा की तरह यही कहूँगी कि आपका रिस्पांस अच्छा होना चाहिए। आपके रिस्पांस पे सेकंड एपिसोड डिपेंड करती है। अगर तो रिस्पांस अच्छा आ गया तो सेकंड एपिसोड इंशाल्लाह कल ज़रूर आएगी, वरना फिर मेरे पास दूसरा ऑप्शन है, आप लोगों को पता है। और आपको पता है कि आप ही हमेशा बातें करके भाग जाती हैं, बाद में दे ही देती हैं, लेकिन इस दफ़ा आप लोगों को समझना होगा क्योंकि मेरी ख़ुद की कंडीशन ऐसी नहीं है। मेरा चैनल बिल्कुल डेड पड़ा है और मैं बिल्कुल भी अब कोई रिस्क नहीं ले सकती। चाहने के बावजूद भी आप लोगों के लिए कुछ नहीं कर पाऊँगी अगर रिस्पॉन्स ना आया तो रिस्पॉन्स आप लोगों ने लाजमी देना है, ठीक है। इसके अलावा जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें। तो चलें हम एक दफ़ा अपना कमेंट सेक्शन देखते हैं, फिर अपनी वीडियो एंड करेंगे। जी तो चलें हम कमेंट सेक्शन देखते हैं। शविता कह रही हैं बहुत अच्छी स्टोरी है, यस प्लीज़ एपिसोड वाला नॉवल। थैंक यू वेरी मच शविता, आपको अच्छा लगा, खुशी हुई। आगे भी आपकी राय का इंतज़ार रहेगा और बिल्कुल लॉन्ग नॉवल स्टार्ट कर रहे हैं हम। अब आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा होगा तो आप लोगों को लॉन्ग नॉवल आगे भी मिलता रहेगा, लेकिन बात फिर वहीं आ जाती है कि रिस्पॉन्स पे टिकी है सारी बात, ठीक है। थैंक यू वेरी मच। उम्मीद करती हूँ कि आज की एपिसोड आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। देन अदीब ऑफिशियल कह रहे हैं आप ही प्लीज़ इजहार मोहब्बत मुश्किल है नॉवल पढ़ दीजिए। चलिए मैं इस बारे में सर्च करूँगी और इंशाल्लाह आपको ज़रूर रिस्पॉन्स दूँगी, ठीक है अभी। देन समीना खातून कह रही हैं बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। थैंक यू वेरी मच डियर समीना, आपको अच्छा लगा, खुशी हुई। आगे भी आपकी राय का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। मलजा शाहिद कह रही हैं मज़ा आया, थैंक यू वेरी मच मलजा। देन शासिया कह रही हैं और हिद्दत निकाह मैंने पहले भी पढ़ा हुआ है, आपकी आवाज़ में सुनकर बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छी स्टोरी है। और एज डिफरेंस आई थिंक कि बुरा नहीं, मैं अपने हबी से 10 साल छोटी हूँ। मेरा एक्सपीरियंस ये है कि हबी समझते हैं ये छोटी है और चलो कोई बात नहीं, बहुत सी चीज़ें दरगुजर कर देते हैं, संभाल लेते हैं। मेरे हबी तो मेरे लिए सालार सिकंदर, वजदान मुस्तफ़ा, नूरुल हुदा, जहान सिकंदर और जो नॉवल के हीरो हैं उनसे आगे हैं ही, इसलिए मेरे हिसाब से एज गैप कोई मायने नहीं रखता। बस मोहब्बत, इज़्ज़त, खलूस होना चाहिए। और ये बात मैं अपनी लाइफ के बारे में कह रही हूँ जी। और आज का नॉवल सुनकर कमेंट करती हूँ। ओके जी, थैंक यू वेरी मच शाजिया। अल्लाह पाक आपको हमेशा ऐसे ही खुश रखे। बहुत अच्छी बात है कि आपके हस्बैंड आपकी केयर करते हैं, आपको समझते हैं। मैं ओवरऑल तज़किया बता रही थी बिकॉज़ मैंने अपनी लाइफ में मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि जो चाइल्डहुड निकाह इस तरह का मैंने कोई सीन अभी तक अपनी लाइफ में नहीं देखा। एज डिफरेंस मैंने देखा है और बहुत सी जगहों पर मैंने ये बात नोट की है कि जब ज़हन नहीं मिलते ना, जब एज गैप ज़्यादा होता है, भाई आप ख़ुद सोचें,
ہماری ماؤں پہ آ جائیں. فرض کریں, میں زیادہ دور نہیں جاؤں گی کیونکہ مجھے زیادہ نہیں پتہ, میں نے اپنے مطلب ارد گرد لوگوں میں ہی یہ چیز دیکھی ہے. اگر ایک شخص میں 15 سے 20 سال کی عمر کا فرق آ رہا ہے, آپ کا ہسبینڈ جو ہے آپ سے 15 سے 20 سال بڑا ہے اور آپ 15-20 سال چھوٹی ہیں, ٹھیک ہے, جو ان کا دور ٹائم تھا اور جو آپ کا دور ٹائم تھا وہ بہت مختلف ہے. یہاں تو 2 سال میں کیا سے کیا ہو جاتا ہے, ذہنیت بدل جاتی ہے, رسم و رواج بدل جاتے ہیں, ٹائم وقت بدل جاتا ہے, ماڈرن جدید دور آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ دور وہ اس حساب سے اپنے چلتا ہے, آپ اس سے اپنے دور کے حساب سے چلتی ہیں, تو وہ جب ذہنی ہم ماہنگی نہیں ہوتی نا تو پھر بہت سے مسئلے مسائل پیدا ہوتے ہیں. میں اوور آل یہ بات کر رہی تھی. باقی بہت اچھی بات ہے کہ آپ کے ہسبینڈ آپ کو سمجھتے ہیں, آپ کا خیال کرتے ہیں, آپ ہمیشہ ایسے ہی خوش رہیں. اور تھینک یو شازیہ, آپ کو اچھا لگا, مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آج کی اسٹوری آپ کو کیسی لگی, ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ. اگین شازیہ کہہ رہی ہیں وعلیکم السلام سے صدت نکاح میں پہلا کمنٹ میرا ہے, پڑھا تھا آپ نے, پھر ویڈیو کے لاسٹ میں بولا کہ شازیہ انور کا کمنٹ نہیں ملا. ہی میں بھول جاتی ہوں گی, ہو سکتا ہے میرے ذہن میں بات نہیں بھی رہتی. مجھے لگا کہ شاید آپ نے کمنٹ نہیں کیا بیکاز آپ کا کمنٹ وہ آئی تھنک سو پچھلے دن کا تھا جو مجھے لیٹسٹ میں ملا تھا, اور اس دن والی ایپیسوڈ پہ نہیں تھا. میں ویسے بول رہی تھی کہ اس دن والی ایپیسوڈ پہ نہیں ہے. ویسے بھی میرا دماغ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کتنا حاضر رہتا ہے, تو ہوتا ہے, چلتا ہے, آپ درگزر کیجیے گا. میں اتنا حسینہ اور کل والا ناول ابھی سنوں گی. کل نہیں سن پائی, طبیعت خراب تھی تو ہاسپٹل گئی. شام میں آئی گھر کے کام ختم کرنے کے بعد, ہمت نہیں ہوئی فون یوز کرنے کی, اور ابھی سنوں گی. پتہ نہیں تب تک آپ ریکارڈنگ کر کے آگے نکل جائیں گے, اس لیے میسیج کر رہی ہوں. چلیں آپ کا کمنٹ ہم دیکھ تو لیتے ہیں نا, اب بے شک اگلی ایپیسوڈ میں دیکھ لیں. بٹ آپ کی طبیعت اب کیسی ہے, اب بہتر ہے؟ اب کیا کہا ڈاکٹر نے مجھے ضرور بتائیے گا, اور ہمیشہ اللہ پاک آپ کو اپنے امان میں رکھے, پریشان مت ہوا کریں, ٹھیک ہے. تھینک یو شازیہ, آپ کو اچھا لگا, خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا. اگین شازیہ نے لائک کیا ہے, تھینک یو ویری مچ. شاداب قریشی کہہ رہے ہیں نائس ناول, وائس بہت اچھی ہے. تھینک یو ویری مچ ڈیئر, آپ کو اچھا لگا, خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. فیضان قریشی, یار میں پڑھ دوں گی ایک انا پرست, مجھے تھوڑا وقت تو دو, پڑھوں گی, ضرور پڑھوں گی. آپ بار بار کہنا چھوڑ دیں, میں نے نوٹ پیڈ میں آپ کے لکھ لیا ہے, میں نے ود نیم لکھا ہے. کتنی بار مجھے آپ کمنٹ کر چکے ہیں یہ ناول مجھے پڑھنا ہی پڑھنا ہے, تو ڈونٹ وری, میں ضرور پڑھوں گی, بس مجھے تھوڑا سا ٹائم دیں. غوثیہ خان کہہ رہی ہے انٹرسٹنگ, تھینک یو ویری مچ غوثیہ خان. راہم راج نے لائک کیا, تھینک یو ویری مچ ڈیئر. منبن کہہ رہے ہیں ناول اچھا تھا بٹ یہ ٹرو فکشن ہے, اس کو ہم فکشن بولتے ہیں بیکاز ریئل لائف میں تو یہ جو برے لوگ ہوتے ہیں نا خون پی جاتے ہیں. اننا بھی سچ نہیں بولنا سی, بات تو سچ ہے لیکن کیا کریں, شکر ہے کہانی ہے, سب ٹھیک ہو گیا. لیکن واقعی حقیقت میں جو برے لوگ ہوتے ہیں نا خون ہی پیتے ہیں, بس اللہ پاک ہدایت دے سب کو. باقی تھینک یو ویری مچ منبن. عائشہ شہزاد کہہ رہی ہیں گڈ اسٹوری آپ کی, بیسٹ ناول. تھینک یو ویری مچ عائشہ. دین پرنس کہہ رہے ہیں سسٹر عشق نچایا یار ناول پڑھے نا پلیز پلیز پلیز. آپ مجھے رائٹر کا نیم بتائیں کہ رائٹر کون سی ہے, ٹھیک ہے, اور انشاءاللہ میں اس کے بارے میں سرچ کروں گی اور پھر آپ کو بتاؤں گی کہ کیا کرنا ہے اس بارے میں, ٹھیک ہے جی. تھینک یو. دین عائشہ کہہ رہی ہیں آج کی کہانی بہت اچھی تھی آپ بھی, اینڈ آپ بھی ٹھیک ہے, اگر آپ ایگری کرتی ہیں تو ناول سٹارٹ کر دیں. اینڈ جیسے آپ بتا رہی ہیں کہ اتنے کپلس نہیں ہیں تو ناول اچھا ہوگا. تھینک یو, آپ بھی آپ ہمارے کہنے پر ناول ریڈ کرتی ہیں جیسے ہم آپ کو کہتے ہیں. تھینک یو, یہ بہت اچھی بات ہے, آپ اپنے لسنرز اور ریڈرز کی ڈیمانڈ پوری کرتی ہیں. اٹس اے ہیوج تھنگ, وی آر آلویز ود یو. آپ بھی تھینک یو ویری مچ عائشہ. میں تو آپ لوگوں کے ساتھ ہوں, بس آپ لوگ بھی میرا ساتھ دیا کریں نا, میں دیکھوں گی کہ آپ لوگ مجھے کیسا رسپانس دیتے ہیں. تو تھینک یو ویری مچ, آپ کا کمنٹ بہت مزے کا تھا, اور لیٹرلی آپ لوگوں کے کمنٹس دیکھ کے نا پڑھ کے میرا موڈ فریش ہو جاتا ہے. تھینک یو ونس اگین عائشہ. ضرور بتائیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ آپ لوگوں کو کیسی لگی, ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ عائشہ. امتیاز کہہ رہے ہیں نائس اسٹوری. ارے آپ ہی نیکی اور پوچھ ہم تو انتظار میں رہتے ہیں کہ کب آپ ایپیسوڈ ناول کی بات کریں. کیا بات ہے, بس انتظار میں ہی رہتے اور رسپانس نہیں دیتے. اینڈ آپ نے جس ناول کے بارے میں بتایا ہے وہ سننے میں ہی اچھا لگ رہا ہے, یقیناً پڑھ کے بھی مزہ آئے گا. اینڈ آپ پلیز سٹارٹ کر دیں بالکل, اینڈ رسپانس کی فکر نہ کریں, بہت اچھا آئے گا, دیکھیے گا آپ بس. انشاءاللہ میں تو امید ہی رکھ سکتی ہوں کہ اچھا آئے گا. اب دیکھتے ہیں آگے کہ کیا بنتا ہے. ایک بات کہنا چاہوں گا کہ مجھے آپ کے شارٹ ناول سے زیادہ لانگ ناول ریڈ کر کے زیادہ اچھا لگتا ہے. کل آپ سٹارٹ کر دیں, اوکے بائے. چلیے ٹھیک ہے, لانگ ناول بھی سٹارٹ کر رہے ہیں بھائی, مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے, ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ محمد کیوں کہہ دیتی ہوں میں آپ کو, امتیاز. تھینک یو ویری مچ.
دین عائشہ کوئین کہہ رہی ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام عائشہ, کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ ناول بہت ہی زبردست تھی, نائس, ہیروئن کی حرکتیں کافی کیوٹ تھیں. اس ناول میں بہت مزہ آیا جس طرح وہ کہانیاں بنا رہی تھی, اور وہ سین بھی بہت اچھا تھا جب وہ اپنی شادی صحیح سے ہونے پر رو رہی تھی. ہیروئن نے ہیرو کو کافی تنگ کیا. ہیرو اگر اس کو پسند کرتا تھا تو اس کو بتا دینا چاہیے تھا, مگر اسے دیکھ کر لگتا نہیں تھا کہ وہ اسے پسند کرتا ہے نا. یہ چیز مجھے بھی نہیں فیل ہوئی تھی کہ وہ اسے پسند کرتا ہوگا, اور اچانک اس نے دھماکہ کیا کہ میں نے تو تمہیں تب دیکھا تھا اور تب تو مجھے پسند آ گئی تھی, پھر میں نے رشتہ بھیج دیا. حالانکہ سٹارٹنگ میں ہی ایسا دکھایا گیا تھا. پھر وہ جو لڑکی تھی عائشہ, اس نے بھی مطلب وہ بات ایسے بنائی نا کہ نہیں میرا بھائی تو فورس میرج ہوئی ہے اس کی, وہ تو چاہتا ہی نہیں تھا کہ شادی ہو, لیکن ہم نے اس کی زبردستی شادی کروائی ہے. تو یہ چیز مجھے بھی محسوس ہوئی تھی. نائس. چلو لاسٹ میں اسنو وائٹ کی زندگی میں سب اچھا ہو گیا. یس آپ ہی ایپیسوڈ وائز والا ناول آپ نے تو بنا کہے میرے دل کی بات سمجھ لی. کچھ لوگ مجھے ایسی باتیں کہتے ہیں جو میرے دماغ سے نکل نہیں پاتی. تھینک یو مجھے سمجھنے کے لیے. ویٹ فار نیکسٹ ناول. تھینک یو عائشہ. پتہ کیا بات ہے, میں خود ایسی تھی. بہت سے لوگ یہاں پہ ایسے ہوں گے, بلکہ بہت سے کیا عوام اپنی پرسنل لائف نہیں شیئر کرتی, لیکن جب آپ لوگ مجھے اپنی باتیں بتاتے ہیں تو میں خود آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہوں کہ شاید مجھ سے کچھ موٹیویشن آپ لوگوں کو مل سکے, آپ لوگ کچھ سیلف گروم کر سکیں. میں خود ایسی تھی, اور لٹرلی مجھے چھوٹی چھوٹی باتیں ایسے افیکٹ کرتی تھیں نا کہ میں بس اب اتنی ڈپریشن میں چلی گئی تھی نا کہ مجھے اس نے ایسے کیوں کہہ دیا, میں نے ایسے کیوں کر دیا, ایسے. بیکاز ہمارا جو سین تھا نا, میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ میں ایک اکیلی ہی بہن ہوں, میرے بھائی ہیں, بہن میری کوئی نہیں ہے. تو پھر میری اپنے بھائیوں سے بہت انڈرسٹینڈنگ ہے. جب میں اپنے بھائیوں کے پاس سے نکل کے جب باہر کی دنیا میں نے دیکھی ہے, میں کالج گئی, میں یونیورسٹی گئی, میں نے رنگ برنگے لوگ دیکھے, تو تب مجھے پتہ چلا کہ اچھا دنیا میں یہ چیز بھی ہوتی ہے. اور لٹرلی یونیورسٹی کے ہم نا پچھلے دنوں یہی بیٹھے بات کر رہے تھے کہ یونیورسٹی کے 4 سال ہوتے ہیں, اور 2 سال لٹرلی میں نے ایسے گزارے ہیں کہ میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کسی کے بات نہیں کر سکتی تھی کہ اگر اس نے مجھے کچھ کہہ دیا میں کیا کہوں گی, میں اسے کیا بولوں گی. اور پھر ان 2 سالوں میں نے جو سیکھا ہے, جو میں نے گروم کیا ہے, اور اگلے 2 سال میری یونیورسٹی کے میں کہتی ہوں بیسٹ سال تھے. مجھ میں کانفیڈنس آیا, مجھ میں بات کرنے کا ڈھنگ آیا, مجھے لوگوں سے ملنے کا طریقہ آیا, مجھے لوگوں کے منہ پہ بات کرنے کا طریقہ آیا, کیونکہ وہ بھی آپ کے جیسے انسان ہیں. کسی کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ آپ کو کچھ ایسا کہیں کہ آپ اس سے تکلیف میں جائیں. کوئی بھی آپ کو کچھ کہنے کا کوئی حق نہیں رکھتا. کسی کے لفظوں میں اتنی طاقت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ آپ کو ہرٹ کریں, ٹھیک ہے نا. آپ اجازت ہی نہ دیں اس چیز. آپ اگلا بندہ آپ کو کچھ کہہ رہا ہے نا, کچھ غلط کہہ رہا ہے, آپ اسے یہ شو کریں کہ وہ آپ کے لیے ہے ہی نہیں, آپ یہاں ایگزسٹ بھی کرتے ہیں میرے لیے, میں اس چیز کو مانتی ہی نہیں ہوں. ایسے چلیں, کیونکہ ایک دفعہ ہمیں زندگی ملی ہے, ہم لوگوں کی باتیں سن کے اپنا سکون برباد کر کے نہیں اسے گزار سکتے, ٹھیک ہے نا. تو آپ بالکل اگنور کیا کریں ایسے لوگوں کو. جہاں پر آپ کو خوشی ملتی ہے نا, وہ کام کیا کریں, اگنور کیا کریں. جو بکواس کرتا ہے, جو بولتا ہے, بولتا رہے, ٹھیک ہے. تھینک یو عائشہ. امید کرتی ہوں کہ آپ ہمیشہ خوش رہیں گے اور کسی کی بکواس باتوں کی وجہ سے اپنا پیارا سا اچھا سا موڈ خراب نہیں کریں گی, ٹھیک ہے. تھینک یو عائشہ. آگے بھی آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا. شہناز عفیف کہہ رہی ہیں زبردست, ویری نائس اسٹوری. تھینک یو ویری مچ شہناز عفیف. شائنہ ملک کہہ رہی ہیں نائس اسٹوری. تھینک یو ویری مچ شائنہ. حارث خان کہہ رہے شکریہ آپ بھی. تھینک یو ویری مچ حارث خان. آمنہ فہیم کہہ رہی ہیں تھینکس فار ایپیسوڈ. تھینک یو ویری مچ ڈیئر. زینب صغیر کہہ رہی ہیں بہت زبردست. تھینک یو ویری مچ زینب صغیر, اچھی تھی. تھینک یو ڈیئر, آپ کو اچھا لگا, خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا. جی تو یہ تھے ہمارے آج کے کومنٹس. امید کرتی ہوں کہ آج کی ایپیسوڈ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. آپ لوگوں کی رائے کا, آپ لوگوں کے کومنٹس کا بے صبری سے انتظار رہے گا. مجھے اچھا رسپانس دیجیے گا, اور ضرور بتائیے گا کہ آج کی کہانی آپ لوگوں کو کیسی لگی, ٹھیک ہے. اب آپ لوگوں کے ٹوٹلی رسپانس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر نیکسٹ ایپیسوڈ آپ لوگوں کو چاہیے تو اب ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے کل آپ لوگوں کے رسپانس کی بیس پر اس ناول کی ایپیسوڈ نمبر 2 کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ لوگ آج کے ایپیسوڈ انجوائے کریں. مجھے ضرور بتائیے گا کہ نیو ناول آپ لوگوں کو کیسا لگا. اچھا رسپانس دیجیے گا. اس کے علاوہ جس نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے, جلدی سے چینل سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. لائک, کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں, ٹھیک ہے. تب ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے کل اس ناول کے ایپیسوڈ نمبر 2 کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. آج کے ایپیسوڈ انجوائے کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.